فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ دو حصوں پر مشتمل ہے اگرچہ دونوں میں جو روح سخن ہے وہ منافقین ہی کی جانب ہے بظاہر زیادہ گفتگو اہل کتاب کے بارے میں یہود کے بارے میں ہو رہی ہے لیکن یہ کہ اس کا بھی اندازہ آپ کو یہ ہونا چاہیے کہ اصل میں جو روح سخن ہے وہ منافقین کی جانب ہے اس لیے کہ منافقین جو تھے مدینے کے وہ اہل کتاب اور خاص طور پر ان کے جو علماء تھے ان کے ساتھ بڑا گہرا ربط و ضبط رکھتے تھے ان کے سرداروں سے میل جول رکھتے تھے اور ان پر جو قرآن مجید نے تنقید کی اہل کتاب پر یہودیوں پر نصارہ پر وہ شاخ گزرتی تھی اور وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی اگر یہ اللہ کو تو مانتے ہیں اس کے ساتھ شرک نہیں کرتے ظاہر بات ہے کہ پھر ان کا معاملہ تو کافروں سے اور مشرکوں سے تو علیحدہ ہونا چاہیے مزید برآں
اگر یہ حضور کو نہیں مانتے، محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک رسول کو نہیں مانتے، باقی تو بے شمار رسولوں کو مانتے ہیں۔ یہ حضرت موسیٰ کے امتی ہیں، حضرت موسیٰ کو کتاب دی گئی، قرآن خود مانتا ہے، اللہ نے کتاب عطا فرمائی تورات حضرت موسیٰ کو، اس سے پہلے کے انبیاء کو سب یہ مانتے ہیں، حضرت یوسف کو مانتے ہیں، پھر حضرت یعقوب کو، حضرت اسحاق کو، حضرت اسماعیل کو بھی، اور حضرت ابراہیم کو، ان سب کو مانتے ہیں، نوح کو مانتے ہیں۔ لہذا ہمارا معاملہ جو ہے ان کے بارے میں نرم ہونا چاہیے، اس قدر سختی کے ساتھ ان کے اوپر تنقید اور ان کو علیحدہ قرار دینا اور مسلمانوں سے جداگانہ ان کا تشخص قائم کرنا اور مسلمانوں کو ان سے میل جول میں، ان سے جو ہے روابط رکھنے میں، ان سے محبت میں، مواخات میں منع کرنا کہ ایسا کام نہ کرو، تو یہ ان کے نزدیک بڑی زیادتی والی بات تھی۔ یہ ہے پس منظر ان آیات کا جو آج ہم پڑھنے لگے ہیں۔ لیکن اس میں یہ کہ دو حصے ہیں، پہلا حصہ جو ہے وہ ایک بہت اہم ہے اصولی اعتبار سے۔ یہ مضمون جو ہے اگرچہ جو سلسلہ کلام ہے، جو سیاق و سباق ہے، اس میں تو اس کا ایک خاص مفہوم متعین ہوتا ہے جو میں بعد میں بیان کروں گا، لیکن جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ ایک ہوتا ہے تاویل عام کا معاملہ، کہ جو الفاظ ہے آیات کے ان پر توجہ مرکوز ہو جائے کہ اس سے قطع تعلق ہے، یہ کس سیاق و سباق میں آ رہے ہیں، اس سے قطع تعلق ان کا پس منظر تاریخی اعتبار سے کیا ہے، کن حالات میں یہ آیات نازل ہوئی، اس سے ہٹ کر عمومی جو تعبیر ہے تعبیر العام، اس کے لیے ہم سوچیں کہ آیات کے الفاظ پر توجہ مرکوز کریں، ان کی باہمی ربط و تعلق پر توجہ مرکوز کریں، اور ایک ہوتا ہے تعبیر خاص، اس خاص پس منظر میں رکھ کر جن میں کہ وہ نازل ہوئی آیات، تو اس کے اعتبار سے ان کا کیا مفہوم متعین ہوتا ہے۔ تو ایک اعتبار سے تو یہ ہے کہ پہلے ہر آیت کا حتی الامکان جو تاویل خاص ہے اس کو سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ جس وقت وہ آیت نازل ہوئی صحابہ کرام نے کیا مطلب سمجھا، یہ اہم ترین بات ہے، وہی تو چیز تھی کہ جس نے انہیں موٹیویٹ کیا ہے، جس نے ان کے اندر آگ بھر دی، جس کے نتیجے میں کہ انہوں نے تن من دھن ہر چیز اللہ کی راہ میں قربان کر دی۔ تو سب سے پہلے وہ فہم جو انہوں نے اخذ کیا جب جس وقت وہ آیت نازل ہوئی، یعنی تاویل خاص، البتہ پھر اسی تک محدود نہ رہے انسان، پھر آیات جو ہے یا آیت کا جو سیاق و سباق ہے قرآن مجید میں، نظم قرآن کے اعتبار سے، اور جو شان نزول ہے، وہ حالات جن میں کہ وہ آیت نازل ہوئی ہے، ان کے پہلو سے اس کی تاویل عام کی جائے۔ تو میں اس وقت آپ کو یہ تو بتا چکا ہوں کہ ان میں اصل روح سکون یہود کی طرف ہے، اور ان کے بارے میں جو منافقین کا قول تھا کہ منافق یہ کہتے تھے کہ کم سے کم یہ لوگ توحید تو ہے بھائی، حضور کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ کو تو مانتے ہیں نا، توحید پر تو قائم ہے، اور دوسرے یہ کہ حضور کو نہیں مانتے، تب بھی بہت سے نبیوں کو اور رسولوں کو تو مانتے ہیں، قرآن کو نہیں مانتے، تورات کو تو مانتے ہیں، لہذا ان کے ساتھ خصوصی معاملہ ہونا چاہیے، انہیں کافروں کے ساتھ ایک ہی صف میں کھڑے کر دینا کہ وہ کافر جو مشرکوں میں سے ہوئے اور وہ کافر جو اہل کتاب میں سے ہوئے، یہ گویا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہیں۔ جیسا کوئی آپ کے کچھ کے ذہن میں بعض حضرات کی آیت آ بھی گئی ہوگی، یہ جو سورہ بینہ ہے قرآن مجید کی، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ، یقیناً وہ لوگ جو جنہوں نے کفر کیا، خواہ وہ اہل کتاب سے تھے اور خواہ وہ مشرکین میں سے تھے، تو وہ ہٹنے والے نہیں تھے اپنے موقع سے، سرکنے والے کھسکنے والے نہیں تھے جب تک کہ بینہ نہ آ جاتی، اور بینہ کیا ہے، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ، یہ دو چیزیں مل کر بینہ بنتی ہیں، اللہ کی طرف سے رسول، اور وہ رسول اللہ کی اتاری ہوئی آیات کو پڑھ کر سنا رہا، رسول جمع کتاب، یہ دونوں مل کر بینہ بنتی ہیں۔ بینہ آنے کے بعد ظاہر بات ہے کہ پھر ان میں سے جو بھی سلیم الفطرت لوگ تھے وہ ایمان لے آئے، باقی جو یوں سمجھئے کہ جو کچرا تھا، جو گند تھا، وہ رہ گیا۔ اسی طرح اسی سورہ مبارکہ میں آگے چل کر آتا ہے، ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، خواہ وہ اہل کتاب میں سے خواہ وہ مشرکین میں سے، یہ لوگ جو ہے ان کے لیے عذاب ہے بہت بڑا، اور یہ لوگ جو ہے اولئک ہم شر البریہ، یہ انسانوں میں مخلوقات میں سے بدترین شے ہیں۔
تو یہ انداز جو ہے یہ چونکہ کھلتا تھا منافقین کو، ہماری دوستیاں ہیں، ہمارے خاندانی روابط ہیں، ہم صدیوں سے اس بستی کے اندر جو یثرب کہلاتی تھی اور اب مدینۃ النبی ہو گئی ہے، ہم اس بستی میں ہمیشہ سے رہ رہے ہیں، ہماری دوستیاں ہیں، روابط ہیں، تعلقات ہیں، اس اعتبار سے ہم سے جو کہا جاتا ہے کٹ جاؤ، ان کے ساتھ دوستی مت کرو، اور ان کے ساتھ جو ہے معاملے کے اندر کوئی نرمی نہ کرو، جیسے کافر مشرکین ہیں ویسے ہی کافر یہ بھی ہے، تو یہ تھا ان کا اعتراض، ان کا جواب دیا گیا. ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اولئک هم الکافرون حقا وأعتدنا للکافرین عذابا مہینا. یقیناً وہ لوگ جو تفریق، جو کفر کرتے ہیں اللہ اس کے رسول کا، لیکن اب اس کفر کی تشریح آگے آ رہی ہے، یہاں کون سا کفر مراد ہے؟ کفر وہ بہت سی طرح کے ہیں، ایک کفر وہ ہے جو شرک کی شکل میں ہے، اللہ کے ساتھ اور جھوٹے معبودوں کو جوڑ دینا، ان کو جو ملا دینا، لیکن ایک وہ کفر ہے جو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے. یہود کے اندر شرک نہیں تھا، صرف ایک زمانے میں کچھ عرصے تک ان لوگوں کے ہاں عقیدہ رہا ہے کہ حضرت عزیر بھی اللہ کے بیٹے ہیں، جیسا عیسائیوں نے بعد میں حضرت عیسیٰ کے بارے میں کہا. تو چونکہ یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں تاریخ بنی اسرائیل کے حوالے سے کہ ایک مرتبہ کی کلی تباہی اور بربادی کے بعد جو نبوکدنضر کے ہاتھوں ہوئی تھی، جس میں یروشلم میں 600,000 یہودی قتل کیے گئے تھے اور بقیہ 600,000 کو وہ ہانکتا ہوا بھیڑ بکریوں کے ریوڑ کی طرح لے گیا تھا بیبیلونیا، بابل، آج کا جو عراق ہے، وہاں لے گیا تھا، اور وہاں 100 سال کے قریب وہ رہے کیپٹیویٹی میں، اسیری میں، بس جیسے کہ بھیڑوں بکریوں کے گلے ہوتے ہیں ان کے گر جو ہے خاردار جو ہے وہ مار لگا دی گئی، اس طرح سے وہ پڑے ہوئے تھے میدان کے اندر. اور وہ لوگ جو تھے کوئی کچھ جو تھی پہاڑی جگہ جو تھی ان کے اندر جو وادیاں تھیں ان میں ان کو چھوڑ دیا گیا اور وادیوں کے دونوں کناروں پر پہرے لگا دیے گئے. تو اس طرح کی حالت رہی ہے ان پر. اس کے بعد جو ان کے اندر تبدیلی آئی وہ حضرت عزیر علیہ السلام کی دعوت توبہ، لوگوں توبہ کرو، رجوع کرو. بہت سے حضرات نے نوٹ کیا ہوگا میری آج کل جو تقاریر ہوتی ہیں، ملکی حالات، بین الاقوامی حالات، مستقبل میں آنے والے واقعات و حالات، وہاں میں آخرے کا جو بات کرتا ہوں توبہ، رجوع کرو اللہ کی جناب میں. ایک توبہ عوامی سطح پر ہو، ہر شخص طے کرے کسی حرام شے سے میں کوئی تعلق نہیں رکھوں گا، اپنی معاش کو، اپنی معاشرت کو حرام چیزوں سے پاک کر دوں گا. ایک تو یہ توبہ ہوگی، اور ایک توبہ ہوگی حکومت اور دستور کی سطح پر، کہ جو دستور کے اندر اسلامی دفعات ہیں موجود، مکمل اسلام موجود ہے، لیکن ساتھ ہی ایسے چور دروازے رکھ دیے گئے ہیں کہ وہ جو اسلامی دفعات ہیں وہ مؤثر نہیں ہیں، ان کی وجہ سے اسلامی جو رول ہے ریاست کا وہ آگے نہیں بڑھتا، ادا نہیں ہوتا. اس اعتبار سے توبہ کا میں پرچار کر رہا ہوں آج. تو یہی بات تھی ایک لفظ میں حضرت عزیر علیہ السلام کی، توبہ کرو، توبہ کرو، پلٹو، ریپینٹ، ریپینٹ، ریپینٹ. انگریزی اناجیل کے اندر لفظ کیا آتا ہے؟ ریپینٹ. اللہ کی جناب میں پچھتاؤ، توبہ کرو، پشیمانی کا اظہار کرو، مانو کہ تم سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں اور باز آ جاؤ ان غلطیوں سے، اور یہ کہ ان کو ترک کر دو. تو یہ توبہ کی دعوت تھی جس کے نتیجے میں ان میں رینائسنس ہوا، ایک تجدید ہو گئی، دوبارہ اٹھ کھڑے ہوئے. لہذا حضرت عزیر کو انہوں نے خدا کا بیٹا قرار دے لیا کہ یہ اتنی عظیم شخصیت جس نے ہمیں اس قعر مذلت سے نکال کر دوبارہ عروج کی ایک بلندی کے اوپر فائز کر دیا، یہ تو خدا کا بیٹا ہے. تو یہ بات ان کے ایک دور میں رہی ہے، وہ بھی تمام یہود میں نہیں، کچھ یہودیوں میں، لیکن باقی عام طور پر یہ ماننا پڑتا ہے. وہ جو انگریزی میں کہتے ہیں گیو دی ڈیول ہز کریڈٹ، اگر کوئی شیطان کی طرف سے بھی کوئی اچھا کام ہوا ہو تو اس کو ماننا چاہیے. تو انہوں نے، اگرچہ پوری ان کی شخصیت جو ہے شیطنت کا مجسمہ رہی ہے، لیکن یہ کہ ایک بات ان کی ہے وہ بھلائی والی ہے، شرک میں مبتلا نہیں، آج تک یہ شرک سے بری ہے. کوئی تصویر پرستی نہیں ہے، عیسائیوں کے اندر حضرت مسیح علیہ السلام کے مجسموں کو پوجا گیا، حالانکہ حضرت مسیح علیہ السلام توحید کامل کے علم بردار تھے، پھر تثلیث میں بدل دیا گیا. لیکن یہ ہے کہ ان کے ہاں ابھی تک نہ کوئی امیج ورشپ ہے، نہ کوئی بت ہے، کچھ نہیں ہے، کوئی تصویریں نہیں ہے. تو یہ ان سین گاڈ، وہ خدا کے جو نظر نہیں آتا، وہ جو غیر مرئی خدا ہے، جو ماوراء طبیعت ہے، فزیکل ورلڈ سے بہت پرے ہے، اس کا کوئی تعلق اس فزیکل ورلڈ سے اس معنی میں نہیں ہے کہ وہ اس حل ہو گیا ہو اس کائنات کے اندر،
یا اس نے خود ہی شکل اختیار کر لی اور اس کائنات کی، جیسے کہ مشرق میں بہت سے جو فلسفے ہوئے، ہندو فلسفہ ہے، اس نے شکل اختیار کی، اوتار کا عقیدہ حلول کر گیا ہے اللہ اس شخص کے اندر، یہ رام چندر جی اللہ خدا کا اوتار ہے، اور یہ جو کرشن جی باہر آ گئے یہ خدا کا اوتار ہے، اور یہ پوری کائنات کیا ہے، یہ اللہ ہی نے یہ شکل اختیار کر دی ہے۔ اس قسم کے شرک سے بھی، اور چھوٹے چھوٹے خداؤں کو، فرشتوں کو پوجنا، اولیاء اللہ کو پوجنا، کہ جو سامی نسلوں کے اندر شرک رہا ہے، سیمیٹک ریسز میں، ان سے بھی یہ باز رہے ہیں اور بالکل پاک رہے ہیں۔ تو ان کا کہنا کیا تھا کہ بھائی یہ شرک نہیں کرتے، لہذا انہیں آپ مشرکین کے سب میں ساتھ کھڑا کر رہے ہیں۔ ہاں انہوں نے حضور کا انکار کیا، قرآن کا انکار کیا، مخالفت بھی کر رہے ہیں، ایزائیں بھی پہنچا رہے ہیں، ہمارے خلاف ساز باز بھی کرتے ہیں، لیکن ان سب کے باوجود ان کو بالکل برابر قرار دینا کہ یہ بھی اسی طرح کافر ہے جیسے کہ وہ مشرکین، تو یہ بات ان کے نزدیک صحیح نہیں تھی۔ تو ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، یقیناً وہ لوگ جو کفر کر رہے ہیں اللہ کا، اس کے رسولوں کا، اور وہ کفر کس شکل میں ہے، وہ یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، کہ وہ چاہتے ہیں کہ تفریق کر دیں اللہ اور اس کے رسولوں کے مابین، اللہ کو مانیں گے رسولوں کو نہیں مانیں گے۔ اچھا یہ بات یہود کے بارے میں نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، بہت سے نبیوں کو مانتے تھے، رسولوں کو مانتے تھے، لیکن جیسا کہ میں نے کہا تاویل عام میں جب ہم غور کرتے ہیں تو یہاں صرف وہ بات نہیں رکھی گئی کہ جو اس وقت منافقین سے کہنی مراد تھی، مقصود تھی، بلکہ عام کر دیا، اس لیے کہ دنیا میں یہ فتنہ بھی مختلف شکلوں کے اندر پیدا ہوتا رہا ہے وقتاً فوقتاً، کہ دیکھو جی اصل بات تو ہے ایک رب کو ماننا، اسے اللہ کہہ لو، پرماتما کہہ لو، پرمیشن کہہ لو، پرمیشور کہہ لو، اسے برہما کہہ لو، اس کو جو چاہو کہہ لو، گاڈ کہہ لو، خدا کہہ لو، ایک خدا کو ماننا یہ ہے اصل شے، اس سے پھر محبت ہو، اس سے لو لگائی جائے، باقی نبی اور رسولوں کے ذریعے جو احکام آئے ہیں، کسی نبی کے ذریعے سے کوئی حکم آ گیا، کسی نبی کے ذریعے سے کوئی حکم آ گیا، حضرت موسیٰ کے ذریعے جو نماز دی گئی اس کی شکل اور تھی، حضرت محمد کے ذریعے جو نماز آئی اس کی شکل کچھ اور ہے، حضرت موسیٰ کے ذریعے جو روزہ رکھا فرض کیا گیا اس کی کچھ اور شرائط تھیں، اور حضرت محمد نے جو روزہ سکھایا صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شرائط کچھ اور ہے۔ ان چیزوں کو چھوڑو، ان بکھیڑوں کو چھوڑو، ان سے اختلاف پیدا ہوتا ہے، ان سے افتراق پیدا ہوتا ہے، تو وحدت جو ہے وہ تو اس میں آئے گی، اتحاد اس میں آئے گا کہ یہ ڈیفرنشیٹنگ ایلیمنٹ بنتا ہے جن کی بنیاد نبوت ہے، اس کی بنا پر ہمارا تفرقہ ہے، من دیگرم تو دیگری، تم اس طرح کرتے ہو ہم اس طرح کرتے ہیں، ہم اس طرح تپسیا کرتے ہیں تم اس طرح نماز پڑھتے ہو، اچھا روزے وہ بھی رکھتے ہیں، اس لیے کہ وہ تو جو ہے نفس کے خلاف مجاہدہ تو وہ لوگ بھی کرتے تھے، سب کرتے ہیں، عیسائیوں کے راہب کرتے ہیں، اسی طریقے سے یہ جو سادھو بھکشو وغیرہ سب کرتے ہیں، لیکن یہ کہ ہمارا قاعدہ کچھ اور ہے تمہارا، ان چیزوں کو چھوڑ دو، دیز آر ٹریویل میٹرز، یہ بنیادی اہمیت کے نہیں ہیں، بنیادی اہمیت ایک خدا کو ماننا، ایک خدا سے لو لگانا، ایک خدا کو مقصود بنا لینا، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، اور جو ذرا اور آگے بڑھ گئے لا موجود الا اللہ، بس یہ ہے اصل دین، تو یہ ہے، تو یہ ہے اصل میں عذر اشارہ۔ یہ زیادہ نمایاں طور پر سب سے پہلے تاریخ میں آیا ہے شہنشاہ اکبر کے زمانے میں۔ شہنشاہ اکبر اگرچہ چٹا ان پڑھ تھا، بالکل اس نے کچھ پڑھا ہی نہیں تھا، ذہین بہت تھا، اور پھر یہ کہ وہ علماء کو اپنے قریب رکھتا تھا، علماء کی اور ہر مذہب کے جو بڑے لوگ ہوتے تھے تو ان کو اپنے قریب رکھتا تھا، ان کے مناظرے کرواتا تھا، ان کے درمیان بحثیں کرواتا تھا، اس سے پھر وہ بہت کچھ سیکھ رہا تھا، اس لیے کہ اس نے خود تو پڑھا کچھ نہیں تھا، وہ تو عجیب یتیمی، یوں سمجھیے کہ سیمی یتیمی، آدھی یتیمی کی حالت میں پلا ہے، کیونکہ ہمایوں جو ہے وہ تو بھاگ رہا تھا اپنی جان بچانے کے لیے، اور جب عمر کوٹ میں پہنچا ہے کہاں سے کہاں وہ دوڑتا پھرا ہے ہمایوں اس شیر شاہ سوری سے بچنے کے لیے، اور شیر شاہ سوری اس کا جو ہے شکاری کتوں کی طرح تعاقب کر رہا تھا، پہلے وہ کہیں افغانستان کی طرف گیا، پھر وہاں بھی اس کو محسوس ہوا کہ یہاں شیر شاہ آ جائے گا، پھر بھاگا، پورا یہ سیرائے تھر جو ہے اس پورے کو اس نے عبور کیا، دوڑتے ہوئے ہر وقت دن رات دوڑنا، اسی حالت میں عمر کوٹ پہنچا تھا، یہ تھر کا شہر ہے، بالکل یوں سمجھیے کہ قریب ہے ہندوستان اور پاکستان کی سرحد کے، جہاں یہ راجستھان سے سندھ کی سرحد ملتی ہے، عمر کوٹ وہاں یہ پیدا ہوا ہے۔ اب اس کے لیے اس نوزائیدہ بچے کو لے کر پھر اسی طرح دوڑ بھاگ میں لگے رہنا ممکن نہیں تھا،
تو اسے چھوڑ کے لیا وہیں پر اور کہہ دیا, وصیت کر دی کہ اسے اس کے چچا کے پاس پہنچا دو, کامران تھا نام غالب اور اس کا, اس کابل میں اس کو پہنچا دو, وہ اس کی پرورش کرے گا. چنانچہ یہ اس کیفیت کے اندر اکبر پلا ہے کابل میں اپنے چچا کے پاس. اور اس کے بعد عجیب ہے لطیفہ یہ تاریخ کا, بلکہ کہیے ستم ظریفی ہے, کہ پھر جب واپس آ گیا ہے ہمایوں اور اس نے شیرشاہ کے بیٹے سے, شیرشاہ سوری تو فوت ہو چکا تھا تقریباً 10-12 سال کے بعد آیا ہے, اس کا بیٹا جو تھا وہ نکمہ تھا, اس کی کوئی اس کے اندر صلاحیت نہیں تھی, لہذا وہ سلطنت کو صحیح طور سے چلا نہیں پا رہا تھا. اس وقت پھر واپس آیا ہمایوں فوج لے کر, شیعوں کی قفل باش جو ہیں ہندوستان پاکستان میں, یہ سب کے سب اس فوج کے یہ باقیات و سیاد کہیں یا باقیات و صالحات کہیں, کہ جو آئے تھے ہمایوں کے ساتھ فوج جو دی تھی شہنشاہ تہماسپ نے تاکہ واپس جا کر اپنی حکومت جو ہے ہمایوں حاصل کر سکے. تو جب واپس آیا ہے تو پھر اس نے اپنے بھائی سے بھی کہا تم بھی میری اطاعت کرو, جو کابل کا حکمران تھا اس نے انکار کر دیا. تو اس حوالے سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ اکبر کی اس حالت کے اندر جو ہے وہ تربیت ہوئی تھی, تو تعلیم وغیرہ کا مرحلہ نہیں تھا اس کا, چٹا ان پڑھ لیکن ذہین اور فطین. تو اس نے جو یہ مجلس علماء بنائی ہوئی تھی جس میں کہ وہ ہندوؤں کے بھی بڑے بڑے عالم اور شیعہ عالم سنی عالم, کیونکہ شیعیت تو آ گئی ہمایوں کے ساتھ آ گئی تھی, اس سے پہلے ہندوستان میں شیعیت قطن تھی نہیں, نام و نشان نہیں تھا, لیکن اکبر کے باپ کے ذریعے سے شیعیت ہندوستان میں آئی. تو ان سب کو وہ رکھتا تھا اپنے قریب اور ان سے بحثیں کرواتا تھا, مناظرے کرواتا تھا, مجادلے کرواتا تھا, اور اس سے اپنے علم میں اضافہ کر رہا تھا. تو اس کے ذہن میں یہ نوول آئیڈیا آیا, اور وہ آئیڈیا کیا تھا, یہ ہندوستان میں اس کی ترقی کے راستے میں جو رکاوٹ سب سے بڑی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں مذہبی اختلاف بہت ہے, ہندو مسلم اختلاف شدید ہے, لہذا کوئی ایسی شکل کرو کہ یہ اختلاف ختم ہو جائے. یہ اختلاف ختم ہو جائے گا تو ہندوستان دنیا کی بہت بڑی طاقت بن سکتا, اور یقیناً یہ بات صحیح تھی اس کی. ہندوستان جو انورڈ لکنگ رہا ہے تاریخ میں, کبھی ہندوستان سے باہر نکل کر کسی بھی شہنشاہ نے کسی بادشاہ نے کوئی فتوحات نہیں کی, صرف اشوکا کے زمانے میں یا چندر گپت موریا کے زمانے میں, صرف افغانستان تک. اب اس کی وجہ بھی کیا تھی کہ افغانستان کے لوگوں نے بدھ مت کو اختیار کر لیا تھا, سب سے بڑے مراکز جو بدھ مت کے دنیا میں رہے ہیں, اگرچہ وہ بہار کے علاقے میں تھا گوتم بدھ, وہاں پیدا ہوا کپل وسطو میں, لیکن یہ کہ بدھ مت کو جو عروج حاصل ہوا ہے وہ شمال مغربی جو ہے انڈیا یعنی ہمارا پاکستان, لیکن کشمیر اس میں سے نکال دیجئے سندھ کو, تو یہ پورا جو پاکستان ہے, اس لیے ٹیکسلا وغیرہ کے اندر آتے ہیں یہ بدھ اور آ کر اپنے جو ہے مجسموں کو دیکھتے ہیں, اور وہاں پر بڑی بڑی جو چیزیں ہیں کھدائی میں نکلی ہیں, بدھ تہذیب کے نشانات نکلے ہیں. اور اسی طریقے سے یہ گندھارا, یہ بدھ جو ہے گندھارا, اور گندھارا ہی کا قندار بنا ہے, یہ قندھار جو ہے افغانستان کا بہت بڑا شہر, گندھارا اور قندار در حقیقت قندھار یہ ایک ہی شہر ہے. تو یہ پورا علاقہ چونکہ بدھ مت کے زیر اثر تھا, تو یہاں تو ہوا ہے کہ ہندوستان سے باہر افغانستان کا علاقہ بھی کبھی ہندوستانیوں کے پاس رہا, باقی پوری تاریخ میں کبھی نہیں ہوا, اس لیے کہ وہ اپنے اندرونی اختلافات کی وجہ سے باہر نکل کر, باہر تو وہ نکلے جس کی طاقت جو ہے مجتمع ہو, وہ اپنے ملک سے باہر جا کر فتوحات کا دائرہ وسیع کرے گا. تو اکبر نے سوچا کہ اگر ہم یہ کر لیں کہ یہ تفرقے ختم ہو جائیں, اور یہ حاصل پیدا ہوتے ہیں رسولوں اور نبیوں کی تعلیمات سے, نماز اس طرح نہیں اس طرح پڑھو, روزہ اس طرح نہیں اس طرح رکھو, یہ چیزیں ختم کر دو, اور ان سب کو جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ حکیم لوگ جو ہوتے ہیں یا دوا تیار کرنے والے جو عطار ہوتے ہیں, وہ بہت سی چیزیں ہاون دستے میں ڈال کر اور پھر انہیں کوٹتے ہیں, چوڑا کر کے ایک بالکل جان یکجان بنا کر صفوف بنا کر پھر اس کی پنیا بناتے ہیں. تو ہاون دستے میں ڈال کے تمام مذاہب کو کوٹ کوٹ کر ایک کر دو. اس کا نام اس نے رکھا دین الہی, اللہ کا دین, الہ کا دین, یعنی کسی رسول کا نہیں, دین محمد نہیں, اور کوئی کسی نبی کا دین نہیں, دین الہی, بس ایک الہ کو مانو, رب کو مانو, ایک خدا کو مانو, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, باقی چیزیں کوئی کچھ کرتا بھی ہے تو کرنے دو, اس کی فکر نہ کرو, اس کو اہمیت نہ دو, باقی تو یہ کہ کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں, بس بیٹھو لو لگاؤ اللہ کے ساتھ, پرماتما کے ساتھ, پرمیشور کے ساتھ, برہما کے ساتھ, تمہاری اپنی جو آتما ہے اس آتما کا پرماتما کے ساتھ جو ہے ایک تعلق قائم ہو جائے. پرماتما کیا ہے, بہت بڑی آتما, ایک وہ روح ہے بہت بڑی, اللہ ایک روح تمہارے اندر ہے, آتما اور پرماتما اسی طریقے سے ہے خودی اور خدا.
یہ خودی اور خدا جو دونوں کے مابین ربط قائم ہو جانا ہی تو دین کا اصل مقصد ہے. ہماری خودی ہماری انا اور وہ بڑی انا, اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی. یہ جو انانیت کبرا ہے جس کو کہ اقبال نے کہا ہے دی بگ آئی ایم, دی بگ آئی ایم انا اللہ, اور یہ سمال آئی ایم وہ میں بھی ہوں, میں بھی ہوں نا. تو یہ چھوٹی انا اور بڑی انا کے درمیان رابطہ قائم ہو جائے, یہی دین کی اصل جو ایسنس ہے, اس دین کا روح ہے, دین کا جو ہے خلاصہ وہ یہ ہے. یہ ہے یہاں جو بیان ہو رہا ہے. چونکہ قرآن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہدایت بن کر نازل ہوا, لہذا اگرچہ نزول قرآن کے وقت یہ فتنہ ہمیں نہیں معلوم کہ کہیں تھا, نہ اس سے پہلے کبھی ہمیں محسوس ہوا کہ کہیں تھا, اور ویسے بھی مذاہب ریجنل تھے, ایک علاقے میں ایک مذہب ہے, دوسرے علاقے میں دوسرا مذہب ہے. اس طریقے سے کاسموپولیٹن سٹیز تو تھی ہی نہیں کہ جہاں اس مذہب کے ماننے والے بھی ہیں, اس مذہب کے ماننے والے بھی ہیں, اس مذہب کے ماننے والے بھی ہیں. زیادہ سے زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں مدینہ منورہ کاسموپولیٹن تھا کہ اس میں مشرکین عرب میں سے اوس اور خزرج آ کر آباد ہوئے, اور یہودیوں میں سے تین قبیلے آ کر آباد ہو گئے. باقی تو پوری دنیا میں ہر ملک ہر علاقے کا اپنا ایک مذہب ہوتا تھا, لیکن اللہ کے علم میں تھا کہ ایک مذہب یہ بھی ایجاد کیا جائے گا کہ رسولوں کو چھوڑو, ترک کر دو, ان سے کوئی گفتگو نہیں, کوئی بحث نہیں, ہاں بس ایک رب کے ساتھ, ایک اللہ کے ساتھ, اسے رام کہہ لو رحمان کہہ لو, کیا فرق پڑتا ہے. یہ ہمارے ہاں بھی جو صوفیہ میں سے بعض لوگ ہیں وہ ایسے اٹھے ہیں, جیسے ہمارے ہاں وہ بہت مشہور غالباً یہ بابا فرید کی کافی ہے کہ مسجد مندر ہکڑو نور, یہ یعنی جو ہماری ہے سرائے کی زبان ہکڑو, اور سندھی کے اندر بھی ہکڑو ہے, مسجد مندر ہکڑو نور, مسجد کے اندر بھی وہی نور ہے جو مندر کے اندر ہے, بس صرف فرق یہ ہے کہ وہاں پہ اس نور کی ایک شکل بھی بنا دی گئی ہے, یہاں کوئی شکل نہیں ہے بس. لیکن نور تو ایک ہے, پوری کائنات میں نور تو ایک ہی ہے, اللہ نور سماوات والارض. لہذا مسجد مندر ہکڑو نور, رام کہو رحمان کہو, کیا فرق پڑتا ہے. یہ مذہب سب سے پہلے تاریخ جو معلوم ہے ہماری اس میں یہ اکبر نے ایجاد کیا, اسے کہا دین الہی. ویسے عام طور پر اس کو دین اکبر ہی کہا جاتا ہے کیونکہ وہ اس کا موجد تھا, اس کا بنانے والا تھا. اس سے گویا کہ اسلام کے خاتمے کی جڑ پڑ گئی تھی ہندوستان کے اندر, اور اسے علماء نے, علماء سو جو ہوتے درباری علماء, وہ بادشاہوں کی جو بھی خراب اور غلط عادتیں ہوتی ہیں ان کو بھی جواز عطا کرتے ہیں, فتوے دیتے ہیں, اور اسی طریقے سے ان کے غلط نظریات کو بھی سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ جو اس کے ہاں جو نو رتنوں کے اندر معلوم تھے, اور یہ ابو الفضل اور فیضی, انہوں نے پٹی پڑھائی کہ ہاں اکبر صاحب شہنشاہ, وہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس لیے کہ قرآن مجید میں دو جگہ آیا ہے کہ اللہ کا ایک دن ہزار برس کا ہوتا ہے, اور ہر ہزارویں سال کی کچھ اور حکمت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہوتی ہے کہ یہ ایک ہزار سال کے لیے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے, ایک بجٹ بن جاتا ہے اس ہزار سال میں کیا ہونا ہے, اور وہ پھر اس کے بعد پھر وہ اس کی طرف واپس لوٹتا ہے, پوری رپورٹ جاتی ہے اس ہزار سال میں کیا ہوا ہے. تو ہزار سال محمد کو بیت گئے صلی اللہ علیہ وسلم, ایک ہزار ہجری تھا یہ جبکہ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے کہ حضور کو اب گئے ہوئے دنیا سے ہزار برس ہو گئے. تو دین محمدی جو ہے, یا دین احمدی کہہ لیں, اس دین محمدی یا دین احمدی کا دور ختم ہوا, وہ دن ختم ہو گیا, وہ ہزار سال کا ایک دن تھا. اب جو ہے الف ثانی شروع ہو گیا ہے, دوسرا ہزار سال, اس میں تو یقیناً ایک نئی بات آنی چاہیے. تو آپ نے ٹھیک کیا ہے, اب دین اکبری اور دین الہی جو ہے وہ در حقیقت اس دوسرے ہزارویں سال کا دین ہوگا. یہ علماء کی طرف سے سپورٹ مل گئی, لہذا اس نے پوری قوت کے ساتھ, جبر کے ساتھ, ساری جو ریاستی جو قوت ہو سکتی تھی اس کو استعمال کر کے اس کو نافذ کیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی وقت توڑ پیدا کر دیا, خون اسرائیل آ جاتا ہے آخر جوش میں, توڑ دیتا ہے کوئی موسیٰ طلسم سامری. تو وہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت مجدد الف ثانی, کیونکہ یہ دین اکبری دین الف ثانی تھا, الف ثانی کا دین دین اکبری دین الہی, تو اسی لیے پھر حضرت مجدد شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ کو مجدد الف ثانی کہا گیا, دوسرے ہزارویں سال کا پہلا مجدد وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے رحمت اللہ علیہ وصلواتہ. تو اس لیے ان کو کہا, انہوں نے پھر جو ہے اس کا قلع قبا کیا ہے. اکبر کی زندگی بھی تو نہیں ہو سکا, لیکن جہانگیر کی زندگی تک ان کے اندر جو ہے اس کے بیٹے کی اس دین کا قلع قبا ہو گیا. پھر اسی گھر میں جہاں اکبر جیسا شخص پیدا ہوا مرتد, اسی کے اندر پھر ہم نے دیکھا
کہ اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیت پیدا ہوئی. اس جیسی شخصیت تو پورے مغلیہ خاندان میں کوئی اور تھی نہیں. یہ سارا اثر تھا ان تجدیدی مسائی کا جو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے یہاں سر انجام دی. اسی لیے علامہ اقبال کو بڑا گہرا ایک جو قلبی تعلق ہے, حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار, گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار. وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں, ملت اسلامی, ملت محمد وہ تو ختم ہو رہی تھی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن وہ کھڑے ہوئے ہیں انہوں نے, وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار, ان کو اللہ نے کھڑا کیا اور انہوں نے سر کو بھی کیے کچل دیا ہے. سانپ کا سر جیسے کچل دیا جائے ایسے ہی دین اکبری یا دین الہی کا سر کچلا گیا. لیکن پھر اس کے تقریباً یوں سمجھیے کہ 400 برس بعد یا 350 برس بعد پھر اس فتنے نے سر اٹھایا اور ایک بڑی عظیم شخصیت جو ہے ہندوؤں میں ظاہر ہوئی, راجہ رام موہن رائے. راجہ رام موہن رائے اتنا بڑا عالم تھا, فارسی زبان کا عالم بہت بڑا, عربی کا جاننے والا, سنسکرت کا جاننے والا, اور اتنا قابل شخص تھا کہ غالباً بہادر شاہ ظفر جو یہ آخری بادشاہ تھے انہوں نے اسے اپنا وکیل بنا کر بھیجا تھا سلطنت برطانیہ میں اپنا کیس لڑنے کے لیے, کہ میرے لیے جو 1857 میں یا اس سے پہلے 1857 سے پہلے جو میرے لیے وظیفہ مقرر کیا گیا تھا وہ کم ہے, اس کے اندر اضافہ کیا جائے. تو یہ راجہ رام موہن رائے گیا تھا وہاں پر وکیل بن کر مغلیہ بادشاہ کا. اور یہ شخص وہ ہے جس نے توحید کے دفاع میں کتاب لکھی. چونکہ آ چکے تھے انگریز اور انگریزوں نے اپنا جو ہے اڈا قائم کر لیا تھا عیسائیت کی تبلیغ کا بنگال میں, اور وہاں انہوں نے پہلا اردو پریس جو ہے بنگال میں لگا ہے کلکتہ میں, اور وہاں سے جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں یہ انجیلیں جو ہے متی کی انجیل اور مرقس کی انجیل اور فلاں کی انجیل اور یوحنا کی انجیل یہ شائع کر کر کے پورے ہندوستان میں پھیلا رہے تھے, اور بڑے بڑے پادری ان کے جو ہے بڑے مشنریز جو ہے وہ آ گئے تھے پھیلانے کے لیے. اس وقت یہ کسی عالم دین کو, کسی مسلمان کو توفیق نہیں ہوئی اس کی تسلیس کی نفی کرنے کے لیے کتاب لکھی ہے راجہ رام موہن رائے نے, آئی نئے تسلیس کے نام سے, اور تسلیس کے بخشے اجھیڑ لیے اس نے. اس درجے عالم شخص تھا, اس کو بھی وہی آئیڈیا سٹرائک کیا جو کہ اب اکبر کو کیا تھا کہ یہ ہندوستان کے اندر یہ ہندو مسلم ہو, یہ جو فساد پیدا ہو گئے ہیں, سکھ ہیں, یہ ہیں وہ ہیں, ان کو ختم کیا جائے. لہذا اس نے برہمو سماج کی بنیاد ڈالی. برہمو وہی برہما خدا, برہمو سماج یعنی ایسا معاشرہ بنائے جس میں سب خدا کو ماننے والے ہو بس, باقی کسی کو کہ کوئی محمد کو مانے صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی کرشن جی کو مانے, کوئی موسیٰ کو مانے, کوئی گوتم بدھ کو مانے, چھوڑو ان چیزوں کو, ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. برہمو سماج خدا کا ایک جو ہے سماج بنایا جائے, پارٹی بنایا جائے. سماج جو ہے پارٹی کے معنی میں بھی آتا ہے. آریہ سماج اسی زمانے کے اندر جو ہے وہ پیدا ہوا ریئیکشن کے طور پر, کہ اس برہمو سماج کی بجائے ہندوازم نے اپنا دفاع کرنے کے لیے اور مسلمانوں سے اور عیسائیوں سے اور ان باقی سب سے جو ہے مناظرے کرنے کے لیے آریہ سماج جو ہے اس کی بنیاد ڈالی. یہ بھی اسی زمانے میں پڑی ہے برہمو سماج کے مقابلے میں. برہمو سماج چونکہ تمام مذہبوں کو پھر وہی ہاون دستے میں ڈال کے اور کوٹ کوٹ کے اور ایک صفوں بنا کر چاہتا تھا کہ تمام ہندوستانیوں کے اندر بس اسی کو بانٹ دیا جائے, تو یہ راجہ رام موہن رائے کا برہمو سماج بھی گویا کے تاریخ میں دین اکبری یا دین الہی کی بازگشت تھی. اور یہ کہ آپ کے علم میں یہ بات رہنی چاہیے کہ گاندھی بہت بڑا فالوور تھا راجہ رام موہن رائے کا. لہذا گاندھی کیا کرتا تھا, وہ اس کی پرارتھنا ہوتی تھی صبح کو جہاں ٹھہرتا تھا, کبھی برلا مندر دلی میں ٹھہرا ہوا ہے تو وہ وہاں پر جو ہے پرارتھنا کے اندر گیتا بھی پڑھی جا رہی ہے, قرآن مجید کی بھی قرآت ہو رہی ہے, اور یہ کہ گرو گرنتھ صاحب بھی پڑھے جا رہے ہیں. تو اس طریقے سے وہ تمام مذاہب کو جوڑ کر ایک مذہب بنانے کی کوشش کر رہا تھا, اور وہ بھی چونکہ بہت بڑا پولیٹیشن تھا اس میں کوئی شک نہیں, بہت بڑا سیاستدان تھا, اسے بھی معلوم تھا کہ ہندوستان کی جو سب سے بڑی بدقسمتی ہے اور اس کے لیے جو سب سے بڑا جو ہے اس کی ترقی کے اندر جو رکاوٹ ہے وہ یہی ہے مذہبی تفرقہ, لہذا اس کو ختم کرو, روشن خیالی لے آؤ. یہ روشن خیالی اس دور کی تھی کہ یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو چھوڑو, کوئی نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا, کوئی روزہ رکھتا ہے نہیں رکھتا, کیا ہوتا ہے, خدا کو مانو, اللہ اللہ خیر سلح. برہمو سماج تو حسن میں برہمو سماج ہی کا احیاء چاہتا تھا یہ گاندھی اس ہندوستان کے اندر,
اور بدقسمتی ہماری بہت بڑی یہ ہے کہ جب علماء سے مایوس ہو کر مولانا ابوالکلام آزاد وہ گاندھی کے ساتھ شریک ہوئے ہیں، کانگریس میں شامل ہوئے ہیں، تو اس کے خیالات اور نظریات سے متاثر ہو گئے، اور وہ بھی کچھ نہ کچھ کسی درجے میں. مولانا امین حسن اسلائی صاحب نے ایک مرتبہ، میں نے کچھ اپنے میثاق میں جو تھا تو انہی کا، انہوں نے شروع کیا تھا سن 58 میں، لیکن یہ کہ بعد میں وہ چلا نہیں سکے اس کو، تو سن 66 میں میرے حوالے کر دیا. تو میثاق میں میں نے کہیں ابوالکلام آزاد کی کچھ تعریفی اور تحسینی کلمات لکھ دیے، جو اسلائی صاحب بہت ناراض ہوئے تھے، انہوں نے بہت ہی، مجھے آج بھی انداز ہے ان کا، بڑے غیظ و غضب کے انداز میں کہا تھا کہ آپ اس کی بات کر رہے ہیں، اس کی موت تو برہمو سماج پر ہوئی ہے. یعنی یہ کہ وہ شخص جو ہے اصل میں برہمو سماجی ہو چکا تھا اور وہ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں رہا تھا. واللہ عالم، میں اس میں کوئی بات کہنے کو تیار نہیں ہوں. البتہ کچھ آثار ملتے ہیں یہ وحدت ادیان کا تصور جو ہے. یہاں جو فرمایا گیا ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، بے شک وہ لوگ جو اللہ اس کے رسولوں کا انکار کرتے ہیں، ان میں سے ایک شکل یہ بھی ہے وہ یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، کہ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسولوں کے درمیان تفریق پیدا کر دیں. وہ یقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، اور کہتے ہیں کہ ہم بعض کو مانیں گے بعض کو نہیں مانیں گے. اب یہ دوسری قسم کی تفریق ہے، رسولوں میں تفریق. موسیٰ کو مانتے ہیں محمد کو نہیں مانیں گے، فلاں کو مانتے ہیں اس کو نہیں مانیں گے. یہ بھی در حقیقت کفر کی ایک دوسری شکل ہے، تفریق بین الرسل. جیسے کہ آتا لا نفرق بین احد من رسلہ، سورہ بقرہ کے آخر میں جو تین رکوع پر مشتمل، تین آیات پر مشتمل رکوع ہے، جس میں وہ طویل ترین دعا بھی آئی ہے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، تو اس سے پہلی آیت کیا ہے؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہم المؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. ہم اللہ کے رسولوں میں سے کسی کی تفریق نہیں کرتے. تفریق کہتے ہیں ایک کو ماننا دوسرے کو نہ ماننا. ایک ہے درجہ بندی، یہ افضل ہے یہ ان سے کم ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، یہ قرآن سے ثابت ہے کہ یہ جو رسول ہم نے بھیجے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. تو تفضیل بین الانبیاء یہ کوئی کفر نہیں ہے، لیکن تفریق بین الانبیاء اور رسول یہ کفر ہے. سب کو مانو. چنانچہ ہمارا ایمان کیا ہے کہ ہم تمام ان رسولوں کو بھی مانتے ہیں جن کا ذکر قرآن میں ہے، اور ان کو بھی مانتے ہیں جن کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. اور یہ بات جو ہے ہم، لیکن اگرچہ کسی اور کے بارے میں یقین سے ہم نہیں کہہ سکتے، گمان ہو سکتا ہے، گمان ہو سکتا ہے کہ کرشن جی بھی نبی ہو، گمان ہو سکتا ہے کہ گوتم بدھ نبی ہو، گمان ہو سکتا ہے کہ سقراط نبی ہو، گمان ہو سکتا ہے کہ شاید کنفیوشس نبی ہو، واللہ عالم. لیکن ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے. تو یقین سے تو انہی کو کہیں گے کہ جن کا نام قرآن میں آیا ہے، باقی اور کسی کو یقین سے نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ یقین سے جانتے ہیں کہ بے شمار رسول اور آئے ہیں. یہ تو ایک خاص علاقے میں جو رسول آئے، کیونکہ حضور کے اولین مخاطب جو ہے وہ عرب تھے، تو عالم عرب میں جو رسول آئے ہیں، اور عالم عرب جو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے تین ملکوں پر مشتمل ہے. الجزیرہ، جزیرہ نما عرب، جو آج سعودی عرب ہے اور امارات ہے اور یمن ہے، یہ سارا ایک جزیرہ نما بنتا ہے. اور پھر شام عرب اور عراق عرب، یہ دونوں ملک میں اصل میں عربین ہیں. تو عرب کا یہ علاقہ جو ہے، اس میں جو رسول آئے ہیں ان کی تاریخ قرآن میں ہے. انہی میں حضرت نوح ہیں، حضرت ہود ہیں، حضرت صالح ہیں، حضرت شعیب ہیں، حضرت لوط ہیں، حضرت ابراہیم ہیں، ان کے بیٹے اسماعیل ہیں، ان کے بھائی جو ہیں چھوٹے اسحاق ہیں، ان کے بیٹے یعقوب ہیں، پھر ان کے بیٹے حضرت یوسف ہیں، پھر وہی حضرت موسیٰ بھیجے گئے، وہیں پہ حضرت عیسیٰ بھیجے گئے. یہ سارا ایک علاقہ ہے. اس علاقے کے نبی اور رسولوں کا ذکر قرآن میں ہے. پوری دنیا کے نبیوں کا، جیسا کہ بعض روایات میں آیا 125,000 نبی آئے ہیں، 313 رسول آئے ہیں. اب اگر ان سب کی تاریخ لکھی جاتی تو قرآن سے تو 10 گنا جو ہے وہ ویسے ہی ایک تاریخ کی کتاب مرتب ہو جاتی، جو مطلوب نہیں تھا. مطلوب ہدایت تھی، وہ ہدایت ان انبیاء اور رسول کے حوالے سے قرآن میں آ گئی ہے. ہدایت تو ایک ہی ہے. اس حوالے سے ہم جو ہے، لیکن ہمارا ایمان کیا، ہم سب کو مانتے ہیں، کسی کا انکار نہیں، البتہ یقین کے ساتھ انہی کو مانتے ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے. لیکن ہم موسیٰ اور عیسیٰ اور محمد اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے مابین ہم کوئی تفریق نہیں کرتے. لا نفرق بین احد من رسلہ. لیکن یہاں دوسری تفریق جو تھی وہ یہ ہے کہ نؤمن ببعض ونکفر ببعض، رسولوں میں سے بعض کو مانیں گے بعض کو نہیں مانیں گے.
یریدون نہیں یتخذون بین ذالک سبیلا، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے درمیان ایک راستہ نکال لیں، کہ ضروری نہیں کہ موسیٰ کو مانے اور عیسیٰ کو بھی مانے. چلو فرض کیجئے ہمارے یہاں بھی بعض لوگ ہیں اگرچہ مانتے ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ تورات پڑھنے سے روکتے ہیں، بچ پاؤ انجیل کیوں پڑھ رہا ہو انجیل، یہ بات غلط ہے. ہم تو قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ تورات بھی اللہ کی کتاب تھی، انجیل بھی اللہ کی کتاب تھی، لیکن یہ ہے کہ یہ ضرور ہے کہ ان میں تحریفیں ہو گئی ہیں، تو ہم بطور حجت انہیں کہیں بھی پیش نہیں کریں گے. قرآن مہمن بن کر آیا ہے سب کا، قرآن کے خلاف کوئی شے تورات میں ہو انجیل میں ہو ہم اسے رد کر دیں گے، لیکن یہ کہ آخر ان کے ساتھ کوئی دلچسپی جو ہے یہ ایمان کے منافی نہیں ہے. جیسا کہ وہ آیت جو میں نے بارہا آپ کو سنائی اور اسی سورہ مبارکہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اے ایمان کے دعوے داروں، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسولوں پر، اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کتاب پر بھی کہ جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قرآن، اور اس کتاب پر بھی جو اس نے پہلے نازل کی تھی. تو تورات پر ہمارا ایمان ہے. اگلی سورت میں ہم چل کر دیکھیں گے سورہ مائدہ میں، انا انزلنا التوراۃ فیہا ھدی ونور، ہم ہی نے اتاری تھی تورات، اس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا. پھر اسی میں فرمایا انجیل فیہا ھدی ونور، اس کے اندر ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا. تحریف ہو گئی یہ دوسری بات ہے. تو بہرحال وہ یہ کہتے ہیں یتخذو بین ذالک سبیلا، وہ چاہتے ہیں کہ اس کے مابین راستہ نکال لیں. اولئک ھم الکافرون حقا، اب یہ جو ایمفیسس ہے زور، یہ کٹر کافر ہیں، یہ صحیح صحیح کافر ہیں. ان کے کفر میں کوئی شک کرے تو اس کے اپنے ایمان میں شک ہو جائے گا، ان کے ساتھ دوستیاں گاٹھو گے تو پھر تمہارا ایمان مشکوک ہو جائے گا، ان کے ساتھ تمہاری ہمدردیاں ہوں گی، موالات ہوں گے باہمی، تو پھر تمہارا ایمان جو ہے وہ مشکوک ہو جائے گا. اولئک ھم الکافرون حقا وعتدنا للکافرین عذابا مہینا، اور ہم نے کافروں کے لیے تو نہایت اہانت آمیز، توہین آمیز، رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے. والذین آمنوا باللہ ورسولہ، اور رہ گئے وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسولوں پر، ولم یفرقوا بین احد منہم، اور ان میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کی. میں نے پھر آپ کو بتا دوں، اختلاف اور شے، تفریق اور شے ہے، تفضیل اور شے ہے، تفریق اور شے ہے. تفریق کے مقابلے میں تفضیل بھی آ جائے گا، تلک رسل فضلنا بعضهم علی بعض، لیکن یہ انکار کسی کا نہیں. اسی طریقے سے اسی کے اندر جو ہے تفضیل کے ساتھ ساتھ اور دوسرے پہلو بھی شامل ہو جائیں گے، لیکن یہ کہ اختلاف مثلاً، اختلاف اور تفریق میں فرق ہے. مجھے آپ کی رائے سے اختلاف ہے، لیکن آپ اس رائے کی وجہ سے کافر ہو گئے، جائیے من دیگرم تو دیگری، میرا اور آپ کا کوئی راج، یہ ہے تفریق. تو اختلاف ہو مانو، بھائی ہاتھ یہاں باندھنے ہیں یا یہاں باندھنے، اختلاف ہے کوئی حرج نہیں، لیکن اگر آپ میں شدت پیدا ہو گئی جس نے یہاں باندھ لیے وہ تو گویا کہ کافروں میں شامل ہو گیا، یہ ہے تفریق. تو تفریق کے مقابلے میں ایک آئے گی تفضیل، تفضیل درست، تفریق غلط، اور تفریق کے مقابلے میں ایک آئے گا اختلاف، اختلاف صحیح لیکن تفریق غلط. والذین آمنوا باللہ ورسولہ ولم یفرقوا بین احد منہم، ان میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کی، نہ اللہ کو رسولوں سے جدا کیا، نہ رسولوں کو ایک دوسرے سے جدا کیا. اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ ان کے اجر، ان کے ثواب عطا کرے گا. وکان اللہ غفور الرحیمہ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا. یہ اس آج کے درس کا پہلا حصہ تو یہاں ختم ہو گیا، جس میں کہ تفریق بین اللہ و رسولہ و تفریق بین الرسل، ان دونوں کی جو ہے جڑ کاٹی گئی. اور اصل کیا تھا، کیونکہ یہودی جو ہے ان کی طرف سے وکالت کر رہے تھے منافقین، کہ بھائی یہ کم سے کم توحید کے ماننے والے ہیں، آخرت کو بھی مانتے ہیں، چلو رسالت نہیں مانتے کیا بات ہے، پھر یہ کہ رسولوں کو بھی بہت سو کو مانتے ہیں، صرف محمد کو نہیں مانتے نا صلی اللہ علیہ وسلم، و فدا و آبا نہ و امہات نہ، کوئی ہری نہیں، چھوڑو اس میں، اس کی وجہ سے من دیگرم تو دیگری تم اور ہو ہم اور، یہ درست نہیں ہے، اس کی نفی ہے در حقیقت جو ان آیات میں کی گئی. اب دوسرے رخ سے وہی بات لائی جا رہی ہے، تم ان کی طرف سے وکالت کر رہے جن کا کردار یہ رہا ہے، وہ کردار کیا ہے، یوں سمجھئے کہ جو دس رکوعوں میں سورہ بقرہ میں آیا ہے، چھٹے رکوع سے لے کر پندرہویں رکوع تک، اس کردار کے صرف جھلکیاں یہاں دکھائی گئی ہیں، خطاب نہیں ہے، یہود سے خطاب نہیں ہے، یہود کے خلاف فرد جرم عائد کی جا رہی، انہوں نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا، ان کی وکالت تم کر رہے ہو،
سوچو غور کرو، ان کی وکالت کرو گے تو تمہارے اپنے ایمان مشکوک ہو جائے گا. وہ کیا ہے؟ یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتاب من السماء. اے نبی، آپ سے یہ اہل کتاب یہودی مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ان پر آسمان سے ایک کتاب نازل کر کے دکھائیں. یہ تو آپ کہتے ہیں آپ پر وحی نازل ہوئی ہے اور آپ کی زبان سے لوگوں نے سنی ہے، کتاب کی شکل میں تو نہیں آئی نا، کتاب کہاں ہے؟ آپ دعویٰ کرتے ہیں کتاب کہاں ہے؟ یہ ان کی دلیل تھی، کیونکہ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے 10 کمانڈمنٹس، جب وہ کوہ طور پر تھے تو وہ پتھر کی تختیوں کے اوپر کندھا کر کے، اور وہ تختیاں لے کر حضرت موسیٰ آئے تھے، وہ اترے تھے پہاڑ سے، کوہ طور سے، وہ تختیاں لے کر. تو یہ تو مان لیا کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہے، اور یہ کوہ طور کے اوپر ان کو ملی ہے، اور اسے لے کر آپ کا یہ دعویٰ جو ہے مجھ پر وہی آتی ہے، ہم نہیں مانیں گے. فرمایا یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ وہ آپ نازل کریں ان کے اوپر ایک کتاب آسمان سے. فقط سالو موسیٰ اکبر من ذلک، تو ہے نبی آپ اس کی تشویش میں مبتلا نہ ہو، انہوں نے موسیٰ سے تو اس سے بھی بڑھ کر مطالبہ کیا تھا. اب یہ نقطہ نوٹ کر لیجئے کہ اگرچہ جن سے اس وقت بات ہو رہی ہے اور جنہوں نے وہ بات کی تھی اس میں 2000 سال کا فصل ہے. 1400 قبل مسیح میں تورات دی گئی حضرت موسیٰ کو، اور 610 عیسوی میں قرآن کے نزول کا آغاز ہوا، more than 2000 years. لیکن قرآن یہی کہہ رہا ہے کہ یہ ان کے آبا و اجداد تھے جنہوں نے یہ کام کیا، اور چونکہ وہ انہیں ڈس اون نہیں کر رہے لہذا ان کے جرائم میں ان کا بھی حصہ ہے، پورا کا پورا حصہ ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں، اور عیسائی بھی آج تک کہتے رہے ہیں کہ یہودیوں نے حضرت مسیح کو سولی پر چڑھوایا، حالانکہ ہمارے نزدیک وہ سولی پر نہیں چڑھے، لیکن یہودیوں نے بس پڑھتے تو چڑھوا لیا، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے چڑھوایا. لیکن یہ کہ اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے لیے تو ان کے اندر ایک تشبیہ شباہت پیدا کر دی گئی اور کچھ نہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے مسیح کو سولی پر چڑھوایا. لیکن آج آپ کو معلوم ہے کچھ عرصہ ہوا جو پوپ ابھی فوت ہوا ہے، پوپ جان پال، اس نے یہ کہا، سیکنڈ تھا یہ، اس نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے یہودی بری ہے، یعنی یہ یہودی جو آج کے ہیں انہوں نے تو سولی نہیں چڑھوایا نا، وہ تو اپنے زمانے کے جو تھے، بہرحال رومیوں نے چڑھایا یا اس وقت کے یہودیوں نے چڑھایا، وہ معاملہ پرانا ہو گیا، 2000 سال پرانا ہو گیا، اس کو چھوڑو. یہ انہوں نے گویا کہ ایک طرح سے برات دی ہے، انہیں ایکزونریٹ کر دیا ہے مسیح علیہ السلام کو سوری چڑھانے کا عقیدہ جو ان کا چلا آ رہا ہے 2000 برس سے، یہودیوں کی خوشنودی کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے، ان کی دلجوئی کے لیے. لیکن یہ کہ حضرت موسیٰ سے تو انہوں نے مطالبہ کیا کیا تھا، یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، فقط سألوا موسیٰ اکبر من ذلک، موسیٰ سے تو انہوں نے مطالبہ اس سے بھی بڑی بات کا کیا تھا. فقالوا ارنا اللہ جہرتن، کہا تھا ہمیں تو اللہ کو دکھاؤ تم، تب مانیں گے ہم کہ ہاں یہ تختیہ اللہ نے تمہیں دی ہے، دکھاؤ اللہ کو، ہم ایک غائب خدا کو جسے ہم دیکھ نہیں سکتے ہم کیسے مان لیں. ارنا اللہ جہرتن فاخذتهم الصاعقة بظلمهم، تو ان کے اس گناہ کی پاداش میں، ان کی اس جسارت کی پاداش میں ایک کپکپی ان پر طاری کر دی گئی، ایک بجلی کڑکی ہے ان کے اوپر، کڑاکا جو ہے اس کا آ گیا ہے. ثم اتخذوا العجل من بعده، پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور کام کیا کہ انہوں نے گوسالے کو، بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا، پوجنا شروع کر دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن رہے کوہ طور پر، پیچھے موقع مل گیا سامری کو، اس نے وہ جو زیورات وغیرہ یہ لے کر آئے تھے وہاں سے مصر سے، اصل میں چونکہ مصر کے لوگ جو ہیں اگرچہ وہ ان کو سمجھتے تھے کہ یہ کوئی اور قوم ہے، ہم کوئی اور قوم ہے، لیکن یہ مانتے تھے کہ یہ لوگ معاملے کے درست ہیں، سچے ہیں، تو وہ اپنے زیورات وغیرہ ان کے پاس امانت رکھواتے تھے، حالانکہ یہ محکوم قوم تھی لیکن رکھواتے تھے امانت. تو جب یہ آئے ہیں، ایکسوڈس ہوا، تو وہ سارے زیورات ساتھ لے آئے. اس کے بعد انہیں خیال آیا یہ تو خیانت جو ہم نے کی ہے، ان کا مال جو ہے وہ تو ہمارے پاس امانت تھا، تو یہ شاید سامری ہی نے یہ پٹی پڑھائی ہو کہ پھینکو اس کو، انہوں نے پھینک دیا سارے زیورات، سونا اور چاندی لا کے جمع کر دیے، اور اس نے ان کو جو ہے آگ کے اوپر تپا کر میلٹ کیا، اور اس سے ایک بچڑا بنایا، اس بچڑے کے اندر ایک ایسا سوراخ بھی رکھا جو ادھر سے ادھر سے جو ہے وہ چل رہا تھا کہ ہوا جب چلتی تھی تو اس میں سے آواز آتی تھی، جیسے آج کل آپ کو معلوم ہے سیٹیاں بجتی ہیں تو آپ نے پھونک ماری ہے سیٹی میں، ادھر سے سیٹی کی آواز نکل رہی ہے. اسی طرح اس بچڑے کی ساخت ایسی بنائی کہ اس کے اندر جو ایک دونوں طرف سوراخ، نفق کہہ لیجئے، ایک سرنگ جو بنا دی تھی،
تو اس سرنگ کے ایک سرے سے ہوا آتی تھی، داخل ہوتی تھی تو آواز کے ساتھ باہر نکلتی تھی۔ اس کو اس نے کہا یہ ہے تمہارا معبود، یہ موسیٰ تو ایسے بھٹک گیا، پتہ نہیں کہاں گیا، کس خدا کے پاس گیا، یہ خدا موجود تو ہے یہاں، پوجو اس کو۔ تو پوجنا شروع کر دیا۔ 70,000 یہودی قتل کیے گئے اس جرم کی پاداش میں۔ مقتلو انفسکم، یہ موجود ہے قرآن مجید کے اندر، چھٹے رکوع کے اندر موجود ہے کہ ہر قبیلے میں سے جنہوں نے یہ کفر اور شرک کیا، اس قبیلے کے جو توحید پر قائم رہے اور جنہوں نے پرستش نہیں کی، ان سے کہا گیا کہ اب اپنے بھائیوں کو اپنے ہاتھوں قتل کرو۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، اس کے بعد کہ بینات آ گئی ان کے پاس، کتنی نشانیاں آئیں ان کے پاس، کتنے معجزے انہوں نے حضرت موسیٰ کو دیکھے، 9 معجزے تو مصر چھوڑنے سے پہلے حضرت موسیٰ کے آ چکے تھے سامنے۔ 2 وہ لے کر آئے تھے کوہ طور سے، جب اپائنٹمنٹ ہوئی ہے رسول کی حیثیت سے، تو 2 معجزے، ایک عصا کا معجزہ کہ زمین پر ڈالا اور سانپ بن گیا، اژدہا بن گیا، ایک ہاتھ کا ید بیضہ کا اپنے بغل میں ہاتھ ڈال کر نکالا تو وہ سورج کے مانند چمکنے والا ہو گیا۔ یہ 2 معجزے تو انیشل تھے، پھر کتنے معجزے آئے اس کے اندر۔ آپ کو معلوم ہے کہ خون کی بارش بھی ہوئی ہے، ندیاں جو ہیں وہ خون کی بن گئی ہیں، میڑک اتنے ہو گئے کہ ہانڈی اٹھائیں تو میڑک، اور پانی گھڑا جو ہے پینے کے لیے پانی تو میڑک پھلک کے نکل کر آ رہا، اب وہ پانی پینے کو جی نہیں چاہتا، وغیرہ وغیرہ، بے شمار ٹڈیاں آ گئی اور کھا گئی ساری فصل، جراد ابل کملا، کھٹبل پیدا ہو گئے، جوئیں پیدا ہو گئیں، ایسے ایسے معجزے حضرت موسیٰ کے سامنے آئے۔ پھر آپ کو معلوم ہے کہ یہ تو تھا نا مصر سے نکلنے سے پہلے، اب جب وہاں سے نکل رہے ہیں تو عصا سے سمندر پھٹ گیا، یہ معجزہ انہوں نے تو دیکھا نا، چاہے یہ اس نے آل فرعون نے نہیں دیکھا، وہ لوگ تو جب آئے ہیں تو دیکھا کہ سمندر پھٹا ہوا ہے تو وہ بھی گھس گئے، اور وہ سب کے سب جو ہے غرق ہو گئے، اس لیے پھر سمندر دونوں طرف سے آ کے مل گیا۔ لیکن وہ کہ حضرت موسیٰ نے عصا مارا ہے سمندر پر پھٹ گیا، یہ معجزہ تو یہودیوں نے دیکھا۔ پھر ایک چٹان سے 12 چشمے بہہ نکلے تاکہ 12 قبیلے علیحدہ علیحدہ اپنا معین کر دیں، قد علم کل اناس مشربہم، تاکہ لڑے نہیں، کیونکہ قبائلی زندگی تھی، ہمارے قبیلے کا یہ چشمہ ہے، تمہارا یہ ہے، تمہارا یہ ہے، تمہارا یہ ہے، تم وہاں سے پانی لو تو ہم یہاں سے لیں، لہٰذا جھگڑا ختم ہو گیا۔ تو پھر صاحبان جو ہے جہاں بھی جا رہے ہیں تو ان کے اوپر جو ہے صاحبان چل رہا ہے بادلوں کا سایہ کرنے کے لیے، پھر یہ کہ بھوک لگی ہے تو منو سلوا نازل کیا، کیسے کیسے معجزے دیکھے۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات فعفونا عن ذلك، پھر بھی ہم نے معاف کیا انہیں، بار بار معاف کیا، معاف کرتے رہے۔ وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور ہم نے تو موسیٰ کو واضح دلائل اور روشن اقتدار عطا کیا، سلطان سند، کیونکہ یہ معجزے جو ہے رسول کی رسالت کا ثبوت ہوتے ہیں، یہ ان کی سند ہوتے ہیں، لہذا ہم نے وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا ورفعنا فوقہم الطور بمیثاقہم۔ اور پھر ایک اور واقعہ، یہ سورہ بقرہ میں سب آ چکے ہیں، جب ان سے عہد لیا گیا تھا میثاق بنی اسرائیل، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو اٹھا کر اور ان کے سروں پر معلق کر دیا تھا، گویا کہ ابھی گرا کے گرا، ابھی اس کے نیچے دب جائیں گے، جیسے احرام مصر کی چٹانوں کے نیچے یہ بے شمار یہودی جو تھے وہ جو مر جاتے تھے پس کر دب کر، کیونکہ ظاہر بات ہے پولیس کے ذریعے سے وہ بڑی بڑی چٹانیں اوپر کھینچی جاتی تھی، اگر ایک پلی کی ایک رسی ٹوٹ گئی تو وہ چٹان پہاڑ جیسے نیچے آ کے گرے گی، اور وہاں پر وہ یہودی ہی تھے کہ جن سے جو ہے یہ بے گاڑ لی جاتی تھی اور وہ کام کرتے تھے، مرتے تھے۔ اسی طرح کوہ طور کو، کیونکہ ان کا تجربہ موجود تھا کہ احرام مصر کی تعمیر کے وقت کیا ہوتا تھا، بڑی چٹان ہے اوپر جو ہے لٹک رہی ہے اور تم اس کے نیچے کھڑے ہوئے اس کی پلیاں کھینچ رہے ہو، اسی طرح کوہ طور پورے کو ان کے اوپر معلق کر دیا گیا۔ ورفعنا فوقہم الطور بمیثاقہم، جبکہ ان سے عہد لیا جا رہا تھا تاکہ خوف اور خشیت الہی ان کے دلوں میں پیدا ہو جائے، اور اب یہ پورے تقویٰ اور خلوص کے ساتھ اور خشیت الہی کے ساتھ اللہ سے عہد کرے۔ وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ دروازے میں داخل ہو جھک کر، سجدہ کرتے ہوئے نہیں، سجدہ جو ہے وہ رکوع بھی ایک طرح کا سجدہ ہی ہے، اس لیے یہ مسئلہ بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں ہے، اسی لیے وہ اکثر و بیشتر ائمہ جو ہیں وہ نمازوں کے اندر وہ مقامات نہیں پڑھتے جن میں سجدہ تلاوت آتا ہے، کہ خام خام میں سجدہ کروں گا اور لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا، کوئی رکوع میں جائے گا کوئی سجدے میں جائے گا، جس کو معلوم ہے کہ یہ آیت سجدہ ہے، لیکن ایک مسئلہ اگر معلوم ہو جائے کہ آیت سجدہ پر اگر رکوع کر دیا جائے تو وہ سجدے کا قائم مقام ہو جاتا ہے، اسی وقت رکوع کر دیجئے، رکوع آپ نے کیا تو وہ سجدے کا قائم مقام ہے، اب اضافی سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔
تو یہ رکوع کی حالت تھی جسے سجدے سے تعبیر کیا گیا ہے. یہ دروازہ کون سا تھا؟ پہلا شہر جو فتح کیا ہے یوشع ابن نون جو حضرت موسیٰ کے خلیفہ تھے, اور ایک رائے یہ ہے کہ نبی بھی تھے. انہوں نے پھر ان کی سرکردگی میں بنی اسرائیل کی وہ نسل جو اس 40 سال کی سیرا نوردی کے دور میں سیرا میں پیدا ہوئی ہے, وہاں پلی بڑھی ہے, وہاں جو ہے اس نے سختیاں جھیلی ہیں, تو اس وقت جو نسل جوان ہوئی ہے وہ سخت کوش تھی, اور اس نے پھر جہاد کیا. حضرت یوشع ابن نون, جوشوا کہتے ہیں انگریزی میں, جوشوا, تو حضرت یوشع ابن نون ان کی سرکردگی میں قتال کیا, اور فلسطین میں جو پہلا شہر انہیں ملا وہ اریحا ہے, آج کل اس کا نام جیریکو ہے. جیریکو, یہ جیریکو اس وقت کہلاتا تھا اریحا. جب اللہ نے اریحا ان پر فتح کر دیا تو ان سے کہا کہ اب تم اس کے دروازے میں داخل ہو سر کو جھکائے ہوئے رکوع کی کیفیت میں, تمہارے اندر غرور پیدا نہ ہو, ہم فاتح کی حیثیت سے داخل ہو رہے ہیں, گرد نکڑ نہ جائے تمہاری, یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ نے تمہیں فتح دی ہے, لہذا اب خشوع تواضع اختیار کرو. جو معاملہ حضور کا ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب آپ فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئے ہیں تو کہا یہ جاتا ہے کہ آپ کی پیشانی اس طرح جھکی ہوئی تھی کہ جس سواری پر آپ سوار تھے وہ اونٹ تھا یا گھوڑا میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا, اس کے بالوں کے ساتھ آپ کی پیشانی ٹچ کر رہی تھی یوں جھک کر, کہیں ایسا نہ ہو کہ دیکھنے والے دیکھیں کہ یہ سر پرغرور آج اکڑا ہوا ہے اس لیے کہ فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے. نہیں, بلکہ یہ تو جھکنے کا مقام ہے, اللہ کے سامنے تواضع اور عاجزی کا مقام ہے. تو فرمایا ہم نے ان سے کہا تھا وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ, اور پھر ہم نے ان پر یہ بھی لازم کر دیا تھا کہ ہفتے کے حکم میں کوئی زیادتی نہ کرو, کوئی خلاف ورزی نہ کرو. جو ہمارے ہاں جمعے کا دن ہے ان کے ہاں ہفتے کا ہو گیا تھا, حالانکہ ان کے لیے بھی پہلے طے کیا گیا تھا جمعہ, انہوں نے اپنی شرارت سے جمعے کو چھوڑ کر اور ہفتہ اختیار کیا. عیسائیوں نے ہفتے کو چھوڑ کر یہودیوں کی دشمنی میں اتوار کو قبول کیا. لیکن ابھی حال ہی میں مجھے معلوم ہوا ہے ایک پادری جو مسلمان ہو گئے ہیں ان سے ملاقات ہوئی, اور وہ سیونتھ ڈے ایڈونٹسٹ جو ایک ان کا فرقہ ہے اس سے تعلق رکھتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ یہ سیونتھ ڈے ایڈونٹسٹ جو فرقہ ہے عیسائیوں کا, یہ ہفتہ ہی مناتے ہیں, اتوار کو نہیں مناتے. ان کی پریئر جو ہے وہ ہوتی ہے ہفتے کے دن, اور ہفتے کے دن کوئی کام نہیں کرتے. ان کا حکم یہ تھا کہ پورا دن. ہمارے ہاں تو اللہ نے بہت آسانی کی ہے کہ جمعے کی اذان سے لے کر اور جمعے کے ادا ہو جانے تک, نماز ادا ہو جانے تک کے دوران میں کوئی کاروبار دنیاوی نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, کاروبار چھوڑ دو. یہ صرف اتنے وقفے کے لیے ہے, اذان سے لے کر اور نماز کے ادا ہو جانے تک. فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, اب جب نماز ادا ہو جائے تو اب تم دنیا میں پھیل سکتے ہو, زمین میں اللہ کا رزق تلاش کر سکتے ہو. ان کے ہاں پورا دن جمعے کے غروب سے لے کر اور ہفتے کے غروب تک 24 گھنٹے ان کے لیے کوئی کام کرنا دنیا کا, کوئی کاروبار دنیاوی, یہاں تک کہ کسی بیمار کی مزاج پرسی تک اس کی اجازت نہیں. بس اللہ کی بات کرو, تورات پڑھو اور پڑھاؤ, اور کوئی نمازیں جو بھی ان کی ہاں شکل تھی پڑھو. وَقُلْنَا لَهُ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, ہم نے ان سے لیا تھا بہت گاڑھا قول و قرار. میثاق کہتے ہیں باندھنے والی شے. میں آپ سے ایک معاہدہ کرتا ہوں تو گویا کہ میں اور آپ ایک رسی سے بندھ گئے, اب نہ آپ اس سے پھر سکتے نہ میں پھر سکتا ہوں, تو یہ میثاق ہے, باندھنے والی شے. تو وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ, تو بسبب اس کے کہ انہوں نے اپنے اس میثاق کو توڑا. وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ, اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا. وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ, اور ان کا قتل کر دینا نبیوں کو ناحق. وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ, اور کہتے تھے ہمارے دل تو غلافوں کے اندر ہیں, بند ہیں, اے محمد تمہاری بات اس میں داخل ہو ہی نہیں سکتی. جیسے کوئی قلعہ ہوتا ہے, فصیل ہوتی ہے, کوئی دشمن کوئی غریب اس میں داخل نہیں ہو سکتا, ہمارے دلوں پر تمہاری بات اثر نہیں کرے گی. بل تبا اللہ علیہا بکفرہم, یہ پہلے سے تو نہیں تھے غلف, ہاں ان کے کفر کی وجہ سے اللہ نے ان پر مہر لگا دی. یہ دو الفاظ آتے ہیں, ختم اللہ علی قلوبہم, یہ سورہ بقرہ کے پہلے رکوع میں بھی ہے, اور تبا اللہ علی قلوبہم. تبا اصل میں کہتے ہیں کسی زمانے میں کوئی خط لکھا اس کے بعد مہر لگا دی. وہ ظاہر بات ہے کہ وہ جو بھی کوئی لاکھ وغیرہ ہوتی تھی اسے پگھلا کر رکھا اور اس کے اوپر وہ مہر لگی, تو یہ گویا کہ یہ تبا ہے, اس مہر کا جو پورا ہے
وہ عکس جو ہے وہ نقش وہ آ جاتا تھا اس لاکھ کے اوپر جو کہ اس کے اوپر وہ مہر لگائی گئی. چنانچہ حضور کی بھی مہر جو ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی, اس کی تصویریں ہوتی ہیں عام طور پر موجود ہوتی ہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے اس پر. وقتل الانبیاء بغیر حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون الا قليلا. تو اب یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں مگر تھوڑے سے, چند لوگ ان میں سے ایمان لائیں گے, ورنہ یہ لوگ اب اس سے محروم ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اس سے مسلوب التوفیق کر دیا ہے کہ ایمان نہیں لا سکتے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم وان الذین اختلفوا فیہ لفی شک منہ ما لہم بہ من علم الا اتباع ظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. سورہ نساء میں چھٹے پارے کے آغاز سے جو مضمون شروع ہوا ہے
ابتدا میں اگرچہ اس میں ذکر نہیں ہے کہ کس کے لیے متعین طور پر کس کی طرف روح سخن ہے، لیکن ہم دیکھ چکے ہیں کہ اس میں بھی اصلا جو روح سخن ہے وہ منافقین کی طرف ہے، اس لیے کہ منافقین جو ہیں ان کے تعلقات تھے یہود کے ساتھ، مدینہ کے منافق جو ہیں کیونکہ بہت عرصے سے سینکڑوں برس سے ساتھ رہ رہے تھے، ان کے آپس میں حلیفانہ تعلقات تھے، معاشرتی تعلقات تھے، لین دین کے تعلقات تھے، اور جب اسلام نے آ کر انہیں کافر قرار دیا کہ اگر یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، ان پر ایمان نہیں لاتے، تو پھر یہ کافر ہے، اور ظاہر بات ہے کہ مسلم اور کافر کے درمیان موالات نہیں ہو سکتی، وہ ایک دوسرے کے ولی نہیں ہو سکتے، ایک دوسرے کے دوست نہیں ہو سکتے، اس لیے ان کی طرف سے وکالت ہو رہی تھی کہ یہ یہودی آخر میں ان مشرکین مکہ کی طرح تو نہیں ہے جو بتوں کو پوجتے تھے، یہ لوگ تو خدا واحد کو مانتے ہیں، توحید پر ان کا عقیدہ ہے، پھر یہ کہ انبیاء اور رسول کو بھی مانتے ہیں، بعض کو نہیں مانتے، چلیے یہودی عیسیٰ کو نہیں مانتے اور حضور کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو عیسائی ہے وہ حضور کو نہیں مانتے، تو اس سے کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ ایک تو یہ کہ توحید مشترک ہے، دوسرے رسالت کا معاملہ بھی مشترک ہے، محض یہی ہے نا کہ کسی کو مانا کسی کو نہ مانا، اور تیسرے یہ کہ وہ آخرت کے بھی وہ قائل ہیں، لہذا ہمیں ان کے ساتھ نرمی کرنی چاہیے، انہیں بھی اسی طریقے سے کافر قرار دے دینا یہ درست نہیں ہے۔ یہ تھی ان کی پلی، یہ تھی ان کی دلیل اور یہ تھی ان کی اپیل، اس کے جواب میں بغیر ان سے براہ راست تعرض کیے ہوئے بظاہر نہیں کیا گیا کہ ہم کس کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، لیکن جو اصولی باتیں آ گئی تھیں جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا أُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا۔ یعنی جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کا، کس شکل میں؟ کہ وہ ان دونوں کے مابین تفرقہ پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ رسولوں کو رکھو، علیحدہ علیحدہ ہیں، علیحدہ علیحدہ ان کی شریعتیں ہیں، اللہ تو ایک ہے نا، خدا تو ایک ہے، کسی نے اسے پرماتما کہہ دیا، پرمیشور کہہ دیا، مہادیو کہہ دیا، کسی نے اللہ کہہ دیا، رحمان کہہ دیا، رحیم کہہ دیا، کسی نے گاڈ کہہ دیا، کسی نے خدائے گاہ کہہ دیا، اس کی کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ تو میں اس کی پوری تفصیل پچھلی مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ اکبر کا فتنہ بھی یہی تھا دین الہی کا، پھر راجہ رام موہن رائے کی طرف سے اٹھا ہوا برہمو سماج بھی یہی تھا، گاندھی کی طرف سے بھی وحدت ادیان کا جو فلسفہ آیا تھا وہ بھی یہی تھا، جس میں کہ بدقسمتی سے مولانا ابوالکلام آزاد جیسی عبقری شخصیت بھی شریک ہو گئی۔ دوسرا ان کا یہ تھا کہ کچھ رسولوں کو مانتے کچھ کو نہیں مانتے، تو بنیادی طور پر رسالت کے منکر تو نہیں ہے نا، تو قرآن نے کہا کہ نہیں، ایک رسول کا انکار بھی در حقیقت تمام رسولوں کا انکار ہے، لا نفرق بین احد من رسلہ، یہ اہل ایمان کا قول سورہ بقرہ کے آخری آیات میں آ چکا ہے کہ ہم اللہ کے رسولوں میں سے کسی کے مابین کوئی تفریق کرنے کو تیار نہیں۔ بہرحال یہاں فرما دیا گیا کہ یہ لوگ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، اولئک هم الکافرون حقا، یہ کٹر کافر ہیں، سچے کافر ہیں، حقیقی کافر ہیں، ان کے بارے میں کوئی کسی طرح کی نرمی ہم اختیار نہیں کر سکتے، اور ہمیں کفر سے جب کرنا ہے اعلان برات تو اس میں جیسے مشرکین عرب شامل ہیں ویسے ہی یہ جو اہل کتاب ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ اس کے بعد جو ہے ایک بڑی تفصیلی قرارداد جرم جو ہے، فرد جرم عائد کی گئی ہے بنی اسرائیل پر، سے خصوصاً یہود پر، اس لیے کہ انہوں نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا، یہ ایک بہت لمبا جملہ ہے، ایک جملہ ہے جو چلتا جا رہا ہے، بیچ میں کچھ جس کو ہم جملہ معترضہ کہتے ہیں وہ آ جاتا ہے، پھر وہی ثابت جملہ چل رہا ہے، پھر کوئی جملہ معترضہ آ جاتا ہے، تو اس طریقے سے یہ طویل ہے، اس کا آدھا حصہ ہم پڑھ چکے تھے، آدھا حصہ آج ہمیں پڑھنا ہے۔ اصل میں یہ ساری جو فرد جرم ہے یہ سورہ بقرہ میں آ چکی ہے، چھٹے رکوع سے لے کر پندرہویں رکوع تک یہ پورا مضمون چلا ہے، تو یہاں پر اصل میں یہ فرد جرم عائد کرنا پیش نظر نہیں ہے، لہذا تفصیل کسی چیز کی نہیں ہے، صرف گنتی کروا رہے ہیں یہودیوں کو کے جرائم کی، تاکہ یہ جو ان کی طرف سے وکالت کر رہے ہیں منافقین، ان کو اگر ہوش آ سکتا ہو تو آ جائے۔ تو یہاں سے شروع ہوتا ہے یہ، یسروا اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء فقد سالوا موسیٰ اکبر من ذلک، یہ اہل کتاب ہے نبی آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ان پر ایک کتاب آسمان سے نازل کریں، لکھی ہوئی کتاب، اصل میں یہ یوں سمجھیے کہ ان کا جو اصل ہدف تھا، حملہ تھا اس پر تھا کہ قرآن مجید کتابت شدہ شکل میں حضور پر نازل نہیں ہوا،
جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو احکام عشرا ہیں، ٹین کمانڈمنٹس، وہ پتھر کی تختیوں پر کندہ کر کے دیے گئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ایسے ہی جیسے ان کو دیا گیا تھا آپ کو بھی کوئی آسمان سے اتار کر دکھائیں کتاب. فرمایا فقط سالو موسیٰ اکبر من ذالک، تو اے نبی آپ پریشان نہ ہو، یہ لوگ جو ہیں بدتینت لوگ ہیں، جب انہیں وہ معلوم ہو گیا کہ یہ جو ان کو دی گئی ہے کتاب تورات وہ اس طرح لکھی ہوئی بھی ہے، تو وہاں انہوں نے ایک اور مطالبہ کر دیا. انہوں نے موسیٰ تو اس سے بھی کہیں بڑھ کر مطالبہ کیا تھا موسیٰ سے علیہ الصلوۃ والسلام. فقالوا ارنا اللہ جہرتن، تو انہوں نے کہا تھا اچھا ہمیں اللہ دکھاؤ آیانن، تم کہتے ہو اللہ سے بات ہوئی، ہم کیسے مان لیں گے اللہ سے بات ہوئی، ہمیں بھی دکھاؤ اللہ. فاخذتهم الصاعقۃ بظلمہم، تو ان کے اس ظلم، اس گناہ کی پاداش میں انہیں ایک کڑک نے آ پکڑا. ثم اتخذوا العجل من بعده بعد ما جاءتهم البینات، پھر اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح تعلیمات آ گئی تھیں انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا. فعفونا عن ذلك، تو لیکن ہم نے پھر بھی انہیں معاف کیا اس کے باوجود. وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور موسیٰ کو تو ہم نے بہت واضح سند عطا کی تھی، یعنی ان کے پاس جو معجزے ان پر نازل ہوئے ہیں، 9 معجزے تو وہ تھے جو یہ بنی اسرائیل ابھی مصر میں تھے کہ دیکھ چکے تھے. پھر ان کی نگاہوں کے سامنے سمندر پھٹا ہے عصا کی ایک ضرب سے، پھر عصا کی ایک ضرب سے 12 چشمے جو ہیں وہ ایک چٹان سے بہہ نکلے ہیں. تو یہ سارے معجزات انہوں نے دیکھے ہیں، اس کے باوجود جو ہے یہ ان پر ایمان نہیں لائے، اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں اللہ کو دکھاؤ عیانن. ورفعنا فوقهم الطور، اور ہم نے ان کے اوپر طور کو اٹھا لیا تھا، معلق کر دیا تھا. بے بی ساقیم، جب کہ ان سے ہم عہد لے رہے تھے، قول و قرار لے رہے تھے. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدن، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ دروازے میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہو تو سروں کو جھکائے ہوئے داخل ہونا. وقلنا لهم لا تعدوا في السبت، پھر ہم نے انہیں یہ بھی حکم دیا تھا کہ ہفتے کے احکام کے اندر کوئی زیادتی نہ کرنا. واخذنا منكم ميثاقا غليظا، اور ہم نے ان سے عہد لے لیا تھا بہت گاڑھا، بہت پختہ میثاق. اب یہاں سے چل رہا ہے وہ جملہ، فبما نقضهم ميثاقهم، تو بسبب اس کے کہ انہوں نے اپنے عہد کو اور قول و قرار کو توڑا. وکفرهم بآیات اللہ، اور بسبب اس کے کہ انہوں نے کفر کیا اللہ کی آیات کا. وقتلهم الانبیاء بغیر حق، اور بسبب اس کے کہ انہوں نے قتل کیا نبیوں کو ناحق. وقولهم قلوبنا غلف، اور بسبب اس کے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے دل تو غلافوں کے اندر ہیں، لپٹے ہوئے ہیں، اے محمد آپ کی کوئی بات ہمارے دلوں پر اثر نہیں کر سکتی صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ 4-5 باتیں کہہ کے اب اس کے اوپر یہ جملہ معترضہ آ گیا کہ جسے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دل جو ہیں وہ لپٹے ہوئے ہیں، بل تبا اللہ علیہ بکفرہم، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی پاداش میں اس پر مہر لگا دی ہے. فلا یؤمنون الا قلیلا، اور یہ واقعہ ہے کہ اب یہ ان میں سے بہت ہی کم لوگ ہیں جو ایمان لائیں گے. اس کے بعد پھر وہی جملہ چل رہا ہے، وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما، اور بسبب ان کے کفر کرنے کے اور ان کے اس قول کے کہ جو انہوں نے مریم پر علیہ السلام پر جو بہتان عظیم لگایا. یہ بہتان عظیم کیا تھا؟ یہ بہتان عظیم یہ تھا کہ حضرت مریم سے زنا کا ارتکاب ہوا ہے، اور حضرت مسیح جو پیدا ہوئے ہیں تو ولد الزنا ہیں. یہ الزام جو ہے ابتدا میں نہیں لگایا گیا، اس لیے کہ جیسے کہ قرآن مجید نے واضح کر دیا ہے سورہ مریم کے اندر کہ جب حضرت مریم حضرت عیسیٰ کو اپنی گود میں لیے ہوئے آئی ہیں واپس، وہ دور چلی گئی تھی قوم سے علیحدہ جا کر، اور وہیں ان کے جو ہے تو وہ ایک بیابان میں ایک کھجور کے درخت کی جڑ کے ساتھ لگ کر، جو وضع حمل کا معاملہ تھا آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت عورت کو کسی شے کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا ہوتا ہے اور شدت جو درد کی ہوتی ہے اسے برداشت کرنے کے لیے، تو اس وقت وہاں پر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی. اور پھر یہ کہ حضرت مریم کو ایک تو یہ کہ جو درد ذہ ہے وہ خود بہت بڑا ہے، پھر یہ فکر لاحق تھا کہ میں کیا کروں گی، یہ میں اس بچے کو لے کر اپنی قوم میں واپس جاؤں گی تو میں کیا منہ دکھاؤں گی، کیا کہیں گے لوگ، کیسے مانیں گے کہ یہ میرے کسی زنا کا یا غلط حرکت کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص القاء ہوا ہے مجھے کلمہ اس کا، اور اس کے نتیجے میں یہ میرا حمل ٹھہرا تھا، تو کون مانے گا اس کو. تو یہ جو ایک یوں سمجھیے کہ ایک فکر اور ایک غم اور ایک رنج، تو اس وقت پھر یہ ہے کہ جو حضرت مسیح علیہ السلام تھے ان کے گویا کے نیچے، تو انہوں نے پکار کر کہا کہ امی آپ پریشان نہ ہوں، یہ جو اعتراضات وغیرہ ہوں گے اس کا جواب میں دے لوں گا. لہذا حضرت عیسیٰ کو لے کر جب وہ واپس آئیں اور لوگوں نے کہا یا مریم لقد جئت شیئا امرا، یہ تو بہت بری حرکت تم کر لی ہو، یہ تم نے ایسا کام کیا ہے، نہ تمہاری ماں کوئی بدکار عورت تھی نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا،
ماں کانا ابو کا امراء سوئن وما کانا تموں کے بغیہ، یہ کیا ہے، کیا کیا تم نے، یہ تم نے زنا کیا، تمہاری تو شادی ابھی ہوئی نہیں تھی. اچھا اس میں جو انجیل کا جو موقف ہے متی کی انجیل کا وہ یہ ہے کہ حضرت مریم کا رشتہ ہو گیا تھا یہ یوسف نجار، ایک بڑے تھے یوسف بنی اسرائیل میں سے یہودی، تو ان سے رشتہ ہو گیا تھا لیکن ابھی شادی نہیں ہوئی تھی. ایک روایت یہ ہے کہ نکاح ہو گیا تھا ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی، لیکن رخصتی سے پہلے اگر کوئی تعلق زن و شوہر ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو پھر زنا ہے. تو لہذا چونکہ ابھی تک رخصتی نہیں ہوئی تھی یا شادی نہیں ہوئی تھی بالفعل، لہذا اب سوال یہ تھا کہ یہ بچہ پھر کہاں سے آ گیا، یہ تو کوئی ناجائز تعلق کے نتیجے میں آیا ہے. اس پہلو سے اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف سے اپنی برات کا اعلان کر دیا، حالانکہ پنگوڑے میں تھے. کیفا ہم کیسے بات کریں اس سے، کیفا نکلم من کان فی البحر سمیعا، اے مریم تم کہتی ہو کہ یہ بتائے گا تمہیں، اشارہ کر دیا فاشارت الیہ قالوا کیف نکلم من کان فی البحر سمیعا، جو ابھی گود کے اندر ہے بچہ ہے ہم کیسے بات کریں اس سے، یہ کیسے بتائے گا. تو وہ اپنے اس گود میں پنگوڑے کے اندر سے بولے ہیں حضرت عیسیٰ، بچے وہ چھوٹے سے بچے، وہ معصوم سا بچہ، انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے، یعنی انجیل جو ابھی عطا ہونی ہے لیکن پیش کی جو ہے خبر دے رہے ہیں، اور اس نے مجھے نبی بنایا ہے. وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، اور اس نے مجھے مبارک قرار دیا ہے جہاں کہیں بھی ہوں گا، جس حال میں بھی ہوں گا، اور مجھے وصیت کی ہے اس نے کہ نماز اور زکوٰۃ کے نظام کو قائم کروں. تو یہ ساری باتیں جو حضرت مسیح نے ایک بچے کی حیثیت سے کی، تو اس سے ظاہر بات ہے کہ لوگوں کے جو ہیں وہ تمام زبانیں بند ہو گئی، اتنا بڑا معجزہ تاریخ انسانی میں کبھی ہوا ہی نہیں. لہذا جب تک حضرت مسیح جوان نہیں ہو گئے اس وقت تک کسی نے اس طرح کا کوئی الزام نہیں لگایا، کسی نے نہیں کہا یہ تو ولد الزنا ہے یا یہ فلاں ہے یا یہ فلاں ہے، یا بغیر رخصتی کے یہ بچہ پیدا ہو گیا تو یقیناً یہ پھر جائز نہیں ہے، ناجائز اولاد ہے، کسی نے نہیں کہا. البتہ جب حضرت مسیح علیہ السلام 30 برس کے ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں معمور کر دیا کہ اب آپ اپنی رسالت اور نبوت کا اعلان کریں، اور اس کے بعد انہوں نے خاص طور پر یہود کے علماء پر تنقیدیں کی کہ تم کیا کرتے ہو، تم مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو، بڑی بڑی حرام چیزیں جو ہیں تم نگل رہے ہو اور چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لڑ رہے ہو، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے سود تم بھی لو میں بھی لوں گا، ہاں رفع یدین پہ جھگڑا رہے گا ہمارا اور تمہارا، تم نہیں کرو گے تو تم اور ہو ہم اور ہیں، یا تم کرو گے تو تم اور ہو ہم اور ہیں، تو چھوٹی چیزوں پر جھگڑ رہے ہیں، اور سود جیسی جو خبیص شے ہے وہ دونوں اس کا کاروبار کر رہے ہیں. تو یہی معاملہ ہوتا ہے کسی مسلمان امت میں، جب وہ بگڑتی ہے اور زوال پر آ جاتی ہے تو پھر یہ ہے کہ بڑے بڑے گناہ تو وہ کرتی ہے اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر میم میخ نکالتی ہے اور اس میں بال کی کھال اتارتی ہے. تو جب یہ تنقیدیں کی کہ اے علماء، یہود کے عالموں اور صوفیوں اور راہبوں اور فقیہوں اور فریسیوں، تمہاری مثال تو ان قبروں کی سی ہے جن کے اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا، لیکن اوپر انہیں خوب سفیدی کی ہوئی ہے، یا اس کے اوپر جو ہے کوئی عالیشان مقبرہ تعمیر کیا ہوا ہے، حالانکہ اندر جو ہے سوائے گلی سڑی ہڈیوں کے اور کچھ نہیں. تو جب یہ تنقیدیں کی تو اب انہیں جو ہے اپنے دفاع کے اندر حضرت مسیح علیہ السلام پر کاؤنٹر اٹیک جو ہے جس کو سمجھنا چاہیے، جوابی حملہ کیا، اور جوابی حملے میں پہلی بات یہی کہی کہ یہ تو ولد الزنا ہے، یہ تو یوسف نجار کا بیٹا ہے، لیکن یوسف نجار کا بیٹا ہونے کے ناطے سے یہ اس لیے ولد الزنا ہے کہ ابھی مریم کی اور یوسف نجار کی شادی تو ہوئی نہیں تھی جبکہ اس کی ولادت ہوئی ہے، لہذا یہ تو در حقیقت یہ ولد الزنا ہے. اور اس کے بعد ان کے اوپر جب انہوں نے معجزے اپنے دکھانے شروع کیے تو کہا یہ جادوگر ہے، یہ شیطانوں کا سردار ہے، اور اس شیطانوں کے سردار کی مدد سے یہ در حقیقت یہ معجزے دکھاتا ہے، یہ واجب القتل ہے. تو یہ ہے جس کا کہ یہاں حوالہ دیا جا رہا ہے کہ وہ بکفرہم، ان کے کفر کے باعث یا سبب، وہ قولہم علی مریم بہتان عظیما، اور ان کا وہ بات کہنا جو حضرت مریم پر ایک بہت بڑا بہتان بن گئی، وقالہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، وقالہم، اور بسبب ان کے یہ کہنے کے انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، ہم نے قتل کیا ہے مسیح کو جو عیسیٰ ہے ابن مریم، مریم کا بیٹا، رسول اللہ، اللہ کے رسول کو، وما قتلوہ وما صلبوہ، حالانکہ نہ انہوں نے اسے قتل کیا نہ اسے سولی دی، ولیکن شبہ لہم، بلکہ یہ تو ان کے لیے شبیہ بنا دی گئی، ایک صورت ایسی بنا دی گئی، مشابہت پیدا کر دی گئی،
وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلافات میں مبتلا ہیں وہ یقیناً شک کے اندر مبتلا ہیں، ان کے پاس کوئی ظن کے سوا کوئی یقینی علم نہیں ہے. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی سند نہیں ہے اپنے قولوں کی، میں ابھی تفصیل بیان کروں گا. علم الا اتباع ظن، سوائے ظن کے اور قیاس کے گھوڑے دوڑا رہے ہیں. وما قتلوه یقینا، اور انہوں نے ہرگز انہیں قتل نہیں کیا. بل رفعہ اللہ علیہ، بلکہ اللہ نے انہیں اٹھا لیا اپنی جانب. وکان اللہ عزیزا حکیما، اور یقینا اللہ تعالی زبردست ہے حکمت والا. اب یہاں جو سب سے پہلا جملہ آ رہا ہے، وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، اور بسبب ان کے یہ کہنے کے کہ ہم نے قتل کر دیا عیسیٰ کو جو مسیح ہے ابن مریم ہے. اس کے بعد جو الفاظ آئے ہیں رسول اللہ، یہ ان کا قول نہیں ہے، بلکہ یہ پھر وہی جملہ معترضہ ہے. اچھا، ان کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کیا ہے، اتنا بڑا دعویٰ، اللہ کے رسول کو قتل کر سکتے ہیں؟ حالانکہ وہ ظاہر بات ہے، اگر اللہ کا رسول مانتے انہیں تو کیوں قتل کرتے؟ ظاہر بات ہے کہ یہ قول ان کا نہیں ہے، یہ قول در حقیقت اللہ کی طرف سے تبصرہ ہے کہ اچھا، ان کی یہ جسارتیں ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول کو قتل کر دیا، حالانکہ اللہ کے رسول انہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا. اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ بات آپ پر واضح ہو جائے کہ رسولوں کے باب میں اللہ کی یہ سنت ثابتہ ہے جو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر آئی ہے. رسول کبھی قتل نہیں ہو سکتے، رسول کبھی مغلوب نہیں ہو سکتے. ہاں، نبی جو رسول نہ ہو، صرف نبی ہو، اس میں اتفاق ہے بالکل کہ ہر رسول تو نبی ہے، ہر نبی رسول نہیں ہے. چنانچہ عام روایت میں یہ ہے کہ 125,000 کے قریب انبیاء دنیا میں آئے ہیں، جبکہ ان میں سے رسول صرف 313 تھے، اور یہ دونوں تعدادیں جو ہیں، جو یہ ہنسے ہیں، یہ بہت عجیب ہیں اس اعتبار سے کہ 125,000 کا مجمع تھا حجت الوداع کے موقع پر، جبکہ حضور نے اپنا آخری خطبہ دیا ہے، 125,000، اور 313 تھے وہ قدوسی جو جنگ بدر میں حضور کے ساتھ تھے. تو 125,000 انبیاء کا گویا کہ بدل، حضور کو جو 125,000 صحابہ دیے گئے کہ جو کہ حجت الوداع کے اندر موجود تھے، اور 313 رسولوں کا گویا کہ بدل، وہ 313 صحابی جو بدر میں شریک ہوئے. تو یہ ظاہر ہوا ہے کہ ہر نبی رسول نہیں ہے، اور نبی جو ہے وہ قتل ہو سکتا ہے. حضرت یحییٰ قتل ہو گئے، سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے ہیں، حضرت یحییٰ کا ذکر اور حضرت عیسیٰ کا ذکر ساتھ ساتھ آیا ہے، اور ہمیں معلوم ہے کہ حضرت یحییٰ کو قتل کر دیا گیا. حضرت عیسیٰ کو قتل کرنے کی کوشش کی لیکن ہرگز قتل نہیں کر سکے، اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ایک حفاظت حاصل ہوتی ہے. چنانچہ حضرت یحییٰ کے لیے لفظ جو آئے ہیں وہاں پر تعریف کے، وہ نبیم من الصالحین پر آ کر ختم ہو جاتے ہیں. رسالت کا ذکر نہیں ہے ان کے بارے میں، یحییٰ کے بارے میں نبیم من الصالحین. تو نبی اور رسول کے اس فرق کو ذہن میں رکھیے کہ رسول قتل نہیں ہو سکتے. اس کے لیے جو دو اہم ترین مقامات ہیں وہ ایک تو ہے سورہ صافات کی آیات ہے 171, 172, 173، وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، یہ بات تو ہماری جانب سے پہلے ہی سے طے شدہ ہے، ہمارے جو مرسلین ہوں گے بندے جن کو ہم رسول بنائے بھیجیں گے. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ، ان کی لازمن مدد کی جائے گی. وَإِنَّ جُنَّنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، اور یقیناً ہمارا لشکر، اس لیے کہ رسول تو پھر اللہ کا نمائندہ بن کر آتا ہے، اتھارٹی لے کر آتا ہے، اور وہ کہتا ہے اعبدوا اللہ واطیعون، اللہ کی عبادت کرو اور میری اطاعت کرو، اطاعت کا مطالبہ ساتھ کرتا ہے، تو وہ اللہ کی طرف سے نمائندہ بن کر آتا ہے، لہذا ان کی مدد اللہ کے ذمے ہے. وَإِنَّ جُنْدَنَا، اور گویا کہ اللہ اور اللہ کے ساتھ اس کے رسول اور رسول کے ساتھ ان کے ساتھی، یہ ایک لشکر ہے. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، ہمارا لشکر تو لازمًا غالب آ کر رہے گا. اور یہی بات کہی گئی ہے سورہ مجادلہ میں، کتب اللہ لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي، اللہ تعالیٰ نے تو طے کر دیا ہوا ہے پہلے ہی سے کہ میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ قبر میں حضرت نوح علیہ السلام کی فریاد آئی ہے، رب انی مغلوب فانتصر، پروردگار میں تو مغلوب ہوا جا رہا ہوں، یہ کافر مجھ پر غلبہ حاصل کیے جا رہے ہیں، تو اب تو بدلہ لے ان سے. تیرا وعدہ ہے، انا لننصر رسلنا، ہم اپنے رسولوں کی لازمن مدد کریں گے، تیرا تو یہ وعدہ ہے، لہذا وعدہ جو ہے تیرا پورا ہونا چاہیے، اب تیری مدد آ جانی چاہیے. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا گیا وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، اور ان کا یہ کہنا
کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو جو مسیح ہے قتل کر دیا. اچھا, اللہ کے رسول کو قتل کر دیا, یہ ہے ان کا کہنا. وما قتلوہ وما صلبوہ, اور ہرگز قتل نہیں کیا انہوں نے ان کو, اور نہ ہی صلیب دی ہے نہ ہی سولی پر چڑھایا ہے. ولیکن شبہ لہم, لیکن یہ کہ ان کے لیے ایک مشابہت پیدا کر دی گئی, ایک گھپلے میں مبتلا کر دیا گیا. اب یہ گھپلا کیا تھا, یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ یہود کے اندر نہیں بلکہ عیسائیوں کے اندر تو متعدد واقعات اس کے ضمن میں مذکور ہیں. کسی نے کہا کہ جو پائلاتس پونٹس تھا, جو گورنر تھا رومی, اس کے دربار میں تو پیشی حضرت مسیح ہی کی ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد کسی مرحلے پر اللہ تعالیٰ نے مسیح کو نکال لیا اور کسی اور شخص کو اس کی جگہ پر اس کی شکل بنا کر ان کے حوالے کر دیا. تو جو بھی کچھ بیتی ہے بعد میں, سولی چڑھنے کی تکلیف اور اس میں جو بھی ان کی بے عزتی ہوئی, توہین ہوئی, وہ تو اگر کبھی آپ, یہ جو اس موضوع پر پکچرز بنی ہوئی ہیں ویسٹ کے اندر بہت, سب سے پہلی میں نے 1962 میں دیکھی تھی, دی کنگ آف کنگز, بادشاہوں کا بادشاہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام, بڑی عمدہ پکچر تھی. اور چونکہ مجھے انجیل سے شغف رہا ہے, میں اپنے زمانۂ طالب علمی میں جبکہ میں ابھی میڈیکل کالج میں پڑھ رہا تھا, تو مجھے انجیل سے اور خاص طور پر متی کی انجیل سے بہت شغف رہا ہے. اس میں جو ایک واعظ ہے حضرت مسیح علیہ السلام کا, اسے میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ انسانی میں اس سے زیادہ بلیغ, اس سے زیادہ مؤثر کوئی اور جو ہے واعظ موجود نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے, حضور نے تو واعظ کہے ہی نہیں, حضور تو جہاں جاتے تھے اللہ کی کتاب پیش کرتے تھے, اس سے بہتر کلام تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا. ان خیر الحدیث کتاب اللہ و خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہدایت لو محمد سے, باقی کلام جو ہے, گفتگو جو ہے, بات جو ہے, وہ تو اللہ کی کتاب سب سے بہتر ہے. بجائے اس کے کہ جا کے اپنی تقریریں بھگارو, جاؤ اور قرآن مجید دنیا کے سامنے پیش کرو. تو اس اعتبار سے کوئی خاص مواعظ حضور کے ہمیں نہیں ملتے, بہت چھوٹے چھوٹے خطبات جمعہ کے اندر کچھ جملے ہیں جو آ جاتے ہیں, بہت معمولی, ایک خطبے کے بارے میں آتا ہے, لیکن وہ ہمارے پاس محفوظ نہیں ہے. یہ بہت طویل خطبہ آپ نے دیا تھا کہ اپنے زمانے سے لے کر اور آپ نے قیامت تک کے واقعات جو ہیں اس میں بیان کیے تھے, لیکن یہ کہ اس کی ہمارے پاس ریکارڈ موجود نہیں اس خطبے کا, کہیں کسی حدیث کی کتاب میں اس کی تفصیلات موجود نہیں. لیکن حضرت مسیح کا جس کو کہتے ہیں پہاڑی کا واعظ, سرمن آف دی ماؤنٹ, تو یہ جو کوہ زیتون ہے یروشلم کے اندر, بیت المقدس کے اندر, اس پر چڑھ کر آپ نے وہ واعظ دیا تھا. واعظ جیسے کہ حضور نے سب سے پہلا جو عوامی واعظ کہا تھا یا تقریر کی تھی وہ کوہ صفا پر کھڑے ہو کر کی تھی, اسی طریقے سے یہ کہلاتا سرمن آف دی ماؤنٹ اور بہت عظیم ہے. بہرحال میں نے اس زمانے میں تحقیق کی تو حضرت مسیح کے بارے میں یہ عیسائیوں کی رائے بھی ایک نہیں ہے. بعض کے خیال میں وہ سولی چڑھے ہی نہیں, بعض کے خیال میں وہ پائلاتس پونٹس جو تھا اس کے دربار میں بھی ان کی پیشی نہیں ہوئی, بلکہ ان سے پہلے ہی مسیح کو بچا کر کسی اور کو مسیح کی جگہ پر جو ہے وہ پکڑوا لیا گیا تھا. یہ بھی ایک رائے ہے. ایک یہ بھی ہے کہ پائلاتس پونٹس کے دربار میں تو حاضری انہی کی ہوئی ہے, لیکن پھر ان کو ہٹا کر نکال کر کسی اور کو وہاں پر ان کی جگہ پر اس کی شکل بدل کر وہاں رکھ دیا گیا ہے. پھر یہ بھی ہے کہ سولی تو دی گئی ہے مسیح کو, لیکن وہ سولی کے اوپر فوت نہیں ہوئے, ان کی موت واقع نہیں ہوئی, بلکہ انہیں جب اتارا گیا تو ابھی جان باقی تھی اور انہیں پھر رکھ دیا گیا ایک کیو کے اندر, ایک غار کے اندر, وہاں وہ دوبارہ زندہ ہو گئے, دوبارہ زندہ ہو کر اور وہ اٹھ گئے اور آسمان پر چلے گئے. اور یہ کہ انہوں نے کئی اپنے جو حواری تھے ان سے ملاقاتیں کی ہیں, ان خواتین جو تھیں ان سے بھی ملاقات کی ہے کہ جو ان کی عقیدت مند تھیں. تو اس طرح کے مختلف واقعات ہیں کہ کیا ہوا. ہمارے ہاں غلام احمد قادیانی نے کہہ دیا ہے کہ وہ ٹھیک ہے, سولی دیے گئے تھے, نیچے اتر آئے اور وہ ٹھیک تھے, پھر ان کا علاج ہو گیا, صحیح ہو گئے اور پھر وہ وہاں سے ہجرت کر گئے, کشمیر میں آ گئے اور کشمیر میں آ کر دفن ہوئے, ان کی قبر بھی کشمیر میں موجود ہے. یہ ساری چیزیں بکواس ہیں. اصل میں رسول کا معاملہ تو یہ ہوتا ہے کہ جس قوم کی طرف بھیجا گیا یا قوم قبول کرے, نہیں کرتی تو قوم تباہ کر دی جائے گی. اب ظاہر بات ہے کہ قوم تباہ کر دی جائے گی تو رسول وہاں سے تو کہیں نہیں جائیں گے, بلکہ وہاں پر جو اہل ایمان ہوں گے ان کے ذریعے سے ایک نئی قوم وجود میں آئے گی. حضرت ہود علیہ السلام کے ساتھ ہی بچا لیے گئے ان کے ساتھ, اور باقی پوری قوم جو ہے عاد کی وہ ختم کر دی گئی, تاکہ اس کے بعد جو ہے ایک نئی تہذیب وجود میں آئی, اسلامی تہذیب, وہ حضرت ہود اور ان کے ساتھیوں کی اولاد تھی. اسی طرح پھر جب اس اولاد میں بھی خرابی پیدا ہو گئی اور قوم سمود وجود میں آئی, تو قوم سمود نے چونکہ حضرت صالح کو رد کر دیا, انہیں ہلاک کر دیا گیا, صرف وہ اہل ایمان چند جو تھے ان کو لے کر حضرت صالح وہاں سے روانہ ہو گئے اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک قوم بنا دیا اور وہ ایک مسلمان قوم بن گئے. لیکن رسول پھر کبھی اپنی قوم کو چھوڑ کر نہیں جاتا, یا تو چھوڑ کر جاتا ہے تو اس وقت جبکہ وہ چھوڑ کر چلا جائے گا تو قوم ہلاک کر دی جائے گی,
قطعاً اس کے اوپر عذاب آ جائے گا. اللہ تعالیٰ کی اگر اجازت ہو جائے رسول کو کہ ٹھیک ہے تم نے اتمام حجت کر دیا ہے, تم نے بات ان کے سامنے پوری کر دی, اب یہ نہیں مان رہے ہیں تو ان کو ان کے حال کے اوپر چھوڑو اور تم یہاں سے چلے جاؤ, پھر وہ چلے جائیں گے تو پھر عذاب آئے گا. تو رسول کے باب میں یہ سنت الہی ہے, اس سے ہٹ کر یہ معاملہ نہیں ہو سکتا جو غلام احمد قادیانی نے کر دیا ہے. لیکن اس ضمن میں یہ ہے کہ ہمارے پاس نہ تو کوئی حدیث صحیح موجود ہے کہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ وہ جو شباہت پیدا کی گئی تھی وہ کس کی تھی. حضرت مسیح کو اللہ نے بچایا کس موقع پر, ان کو جو بھی ان کے پکڑ دھکڑ سے بچایا, ان کی قید سے بچایا, سولی پر چڑھنے سے بچایا, تو کس موقع پر حضرت مسیح کو اللہ لے گیا. ہمارے پاس کوئی حدیث موجود نہیں ہے جس میں اس کی تفصیل ہو. یہی وجہ ہے کہ کچھ احادیث کچھ تفاسیر کے اندر تھوڑا سا ذکر تو آتا ہے کہ کسی اور شکل کو شخص کی شکل بنا دی گئی حضرت مسیح کی اور وہ پھانسی چڑھا ہے لیکن حضرت مسیح نہیں, لیکن وہ کون شخص تھا؟ اور اگر کوئی شخص بالکل بے گناہ تھا اور اسے پکڑ کر وہاں پر رکھ دیا گیا تو یہ بھی تو ایک ظلم ہے کہ اس کی شکل جو ہے اسے پھانسی دی جائے جبکہ اس کا گناہ کوئی نہ ہو. تو اس مسئلے کا جو حل کیا ہے وہ انجیل ہی ہے, ایک اور جس کو کہ انجیل برنباس کہتے ہیں. یہ بات آپ کو پہلے ہی بتائی ہے لیکن بہت عرصے ہو گئے ہیں اب ان باتوں کو, کہ انجیلیں 104 ہیں دنیا میں, ان میں سے چار کو یہ مستند مانتے ہیں, کینونیکل بائبلز, کینونیکل قانونی, جو قانونی ہے مستند ہے وہ تو ہیں چار. متی کی انجیل ہے, مارک کی انجیل ہے, لوکا کی انجیل ہے, یوحنا کی انجیل ہے, چار. 100 اور ہیں. اچھا یہ 104 میں سے یہ چار کیسے جو ہے تقسیم کی گئی, کیسے ان کو علیحدہ کیا گیا, یہ بھی کوئی علمی معاملہ نہیں ہے. یہ سن 300 مسیح عیسوی میں جب کانسٹنٹائن جو ہے جو ایمپرر تھا رومی سلطنت کا, وہ جب عیسائی ہو گیا ہے اس کے بعد پھر یہ عقائد مرتب ہونے شروع ہوئے. اب سرکاری مذہب ہو گیا ہے, اب بڑے بڑے سرکاری علماء جو ہے وہ یہ عیسائی ہیں. تو پھر یہ کہا گیا کہ ایک رات کو انہوں نے ایک میز پر یہ 104 انجیلیں جمع کر دی اور پھر دعا مانگی سب نے مل کر کہ اے رب ان میں سے جو سچی انجیلیں ہیں وہ باقی رہ جائیں, باقی کو تو زمین کے اندر گرا دیجو, ہم صبح کو آ کر دیکھیں گے کہ ان کا کیا حشر ہوتا ہے. دروازے بند کیے اور چلے گئے. صبح آئے, اب یہ الفاظ میں آپ کو سنا رہا ہوں پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم کے, کہ رات کو کوئی چوہے جو دوڑتے رہے ہوں گے ان چوہوں کی دوڑ سے 100 انجیلیں تو نیچے گر گئیں, چار رہ گئیں. تو جو چار میز پر تھی انہوں نے آ کے چوم لیا ان کو کہ بس یہ کینونیکل ہے, یہ اللہ کی طرف سے غیبی طور پر فیصلہ ہو گیا ہے کہ یہ چار انجیلیں ہی اصل ہیں, باقی بھی برقرار رہی ہیں لیکن انہیں اپوکریفل کہتے ہیں, غیر مستند انجیلیں, اپوکریفل یہ ہے کینونیکل. اچھا اپوکریفل کے اندر ایک برنباس کی انجیل بھی ہے اور برنباس جو ہے وہ حضرت مسیح کے حوارین میں تھے, یہ سب مانتے ہیں لیکن ان کی انجیل کو جو ہے وہ کینونیکل نہیں مانتے. یہ انجیل بھی برآمد ہوئی ہے 1800 کچھ میں, یہ کسی پوپ کی لائبریری سے اس کا نسخہ نکل آیا, وہ نسخہ وہاں سے کسی طرح باہر نکل آیا, پھر اس کو چھاپ دیا گیا, اس پر شور مچ گیا. اس لیے کہ انجیل برنباس میں تو تقریباً ہر صفحے پر حضور کا ذکر موجود ہے. یہ جو سورہ صف میں آیت آتی ہے کہ میں تو آیا ہی اس لیے ہوں کہ جو بھی میرے سامنے موجود ہے مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمہ احمد, میں تو دو کام کرنے آیا ہوں, ایک تو میرے سامنے جو موجود ہے تورات میں سے اس کی تصدیق کرنی ہے مجھے, اور نمبر دو اپنے بعد آنے والے ایک رسول کی پیشن گوئی کرنی ہے. مبشرا برسول, تمہیں بشارت دینی ہے ایک رسول کی جو میرے بعد آئیں گے. تو اس کی تو آپ کے بیسس کا ایک فنکشن تھا, مین فنکشن. لہذا وہ بات صحیح معلوم ہوتی ہے کہ برنباس کی انجیل جو ہے پڑھی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ تقریباً ہر صفحے پر حضور کا ذکر موجود ہے. انہوں نے قصہ جو ہے وہ بیان کیا ہے, اب وہ آپ سن لیجئے. جب یہودیوں کی جو اونچی عدالت تھی ہیڈرن, جہاں پر کہ ان کے بڑے بڑے جو ہیں صوفیاء, بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے فقہا بیٹھتے تھے, وہاں پر کائفاس جو ہے, کائفاس وہ تھا ان کا سب سے بڑا مجاور سمجھ لیجئے, سب سے بڑا صوفی مفتی فقی جو چاہے کہہ لیں, اس کی صدارت میں اجلاس ہوا اور کہا کہ حضرت مسیح کو اب قتل کر دیا جائے اور یہ فتویٰ دے دیا جائے پائلٹس پونٹس جو گورنر تھا, چونکہ ایگزیکیوٹ یہ خود نہیں کر سکتے تھے, اصل بادشاہ تو وہاں پر وہ رومیوں کی تھی, رومی گورنر ہی پھانسی دے سکتا تھا, لیکن ان کے درمیان طے یہ تھا کہ مذہبی معاملات میں رومی جو ہے دخل نہیں دیں گے یہودیوں کے, اور یہودیوں کا جو یہ اونچا ادارہ ہے اسی کے فیصلے پر عمل کریں گے.
لہذا اسے یہ فتویٰ بھیج دیا گیا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ مسیح کو، عیسیٰ ابن مریم کو صلیب دے دی جائے۔ اس پر حضرت مسیح روپوش ہو گئے، اپنے 12 حواریین کے ساتھ روپوش ہو گئے، ایک باغ کے اندر وہ روپوش تھے، اور عام طور پر رومی انہیں پہچانتے نہیں تھے، رومیوں سے کوئی سروکار نہیں رہا تھا، رومیوں کے خلاف انہوں نے کوئی بات بھی نہیں کی تھی، تو اصل جو طاقت تھی رومی وہ انہیں پہچانتے نہیں تھے، اور یہ چھپے ہوئے تھے ایک باغ کے اندر۔ اس باغ میں پھر ان کے ایک حواری نے غداری کی، لیکن یہ غداری بھی ایک خاص قسم کی غداری ہے، وہ میں بعد میں بتاؤں گا کہ وہ کیا تھی۔ آخری جو ہے جسے لاسٹ سپر کہتے ہیں، رات کو کھانا انہوں نے اپنے 12 حواریین کے ساتھ کھایا، اور ساتھ ہی کہہ دیا کہ آج کی رات تم میں سے ایک مجھے بٹرے کرے گا، مجھ سے غداری کرے گا۔ اچھا، اب یہ شخص کون تھا؟ یہ جیوڈاس، یہوداہ، یہوداہ کو انگریزی میں لکھتے جیوڈاس، جیوڈاس اسکیریوٹ، یہ اصل میں زیلوٹس میں سے تھا۔ اب یہ بھی آپ کو بتانا پڑے گا زیلوٹس کس بلا کا نام ہے۔ اصل میں رومیوں کے خلاف ایک انڈر گراؤنڈ موومنٹ موجود تھی یہودیوں کے اندر، کہ وہ اندر ہی اندر تیاریاں کر رہے تھے بغاوت کرنے کی، اور وہ اسلحہ تیار کرتے تھے، پہاڑوں کی کھوؤں کے اندر جا کر رہتے تھے، اور وہیں پر زیر زمین انہوں نے کارخانے بنا رکھے تھے جس میں کہ تلواریں اور ڈھالیں وہ ڈھالتے تھے۔ یہ زیلوٹس کہلاتے ہیں، جو تیاری میں تھے کہ ہمیں ایک روز بغاوت کرنی۔ انہی میں سے ان کے سردار کا بڑا مقرب تھا، یہ جو برابا ڈاکو جسے کہا گیا ہے، وہ دراصل میں وہ ڈاکو ایسا ہی تھا جیسے کہ نواب امیر محمد خان کو کہتے ہیں کہ وہ ڈاکو تھا، یہ پندارے جو کہلاتے ہیں، حقیقت میں وہ فریڈم فائٹر تھا، انگریز کے خلاف لڑ رہا تھا۔ بعد میں یہ کہ اسے مجبوراً صلح کرنی پڑی، پھر اسے ایک ریاست دے دی گئی جو ٹونک کی ریاست کہلاتی ہے، پھر وہ سیٹل ہو گیا۔ تو یہ جو برابس تھا، برابس یہ ان کا لیڈر تھا زیلوٹس کا، اور اس کا بہت مقرب ساتھی تھا جیوڈاس، یہ بڑا عالم تھا، کتابوں وتابوں سے واقف تھا اور بہت مخلص تھا۔ اس نے حضرت مسیح کا کچھ واعظ سنے، کچھ ان کی تقریریں سنی، کچھ قریب ان کی صحبت میں بیٹھا تھوڑے دن، پھر اس نے کہا کہ میں مسیح کے ذریعے سے رومی سلطنت کو ہلاک کروا دوں گا، تباہ کروا دوں گا۔ تو وہ اپنے سردار کی اجازت سے حضرت مسیح کے حواریین میں جا کے شامل ہوا، حضرت مسیح کے سامنے پیش ہو کر اپنی اسناد پیش کی، دیکھیے میں فلاں زبان بھی جانتا ہوں، میں یہ بھی جانتا ہوں، میں وہ بھی جانتا ہوں، میں آپ کا بہت سا کام کر سکتا ہوں، آپ مجھے اپنے حواریین میں شریک کر لیجیے۔ آپ نے حضرت مسیح نے فرمایا ٹھیک ہے۔ اب یہ وہ شخص ہے، اصل میں اسے یہ یقین تھا کہ اگر حضرت مسیح ایک دفعہ بد دعا دے دیں گے رومیوں کو تو رومی سلطنت ختم ہو جائے گی، اس درجے یقین کامل تھا اسے حضرت مسیح علیہ السلام کی نبوت اور رسالت پر۔ اور ان کے معجزے دیکھے تھے اس نے، کیا آپ نے ایک مردہ شخص سے کہا قبر میں سے نکلا اور وہ نکل آیا، ایک شخص جو ہے وہ ابھی لاش پڑی ہے کہا قم باذن اللہ اور وہ کھڑا ہو گیا، اسی طریقے سے کہ اپنے گارے سے بنائے، یہ سارے معجزات سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں، اپنے گارے کا ایک پرندہ بنایا اور اس میں پھونک ماری اور وہ اڑتا ہوا پرندہ بن گیا۔ تو احیاء موتا اور خلق حیات جو ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کے خاص کام ہے، یہ معجزے بھی اللہ نے انہیں عطا کیے۔ تو اسے یقین تھا کہ ایک دفعہ یہ قرض کر دیں، اگر ایک دفعہ یہ بد دعا دے دیں گے سلطنت روما کو تو وہ ختم ہو جائے گی، لیکن یہ بد دعا دیتے نہیں تھے۔ اب اس نے سوچا کہ اگر انہیں کوئی ذاتی تکلیف پہنچے گی تب تو بد دعا دیں گے نا، اس خیال کے تحت اس نے حضرت مسیح کو گرفتار کروایا۔ وہ اسی رات وہاں سے جب یہ کھانا وانا ختم ہو گیا تو حضرت مسیح نے کہا کہ اب جاگو، یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو، اور خود آپ بھی، ایک باغ میں کوٹھڑی سی تھی جس میں یہ کھرپے ورپے کسیاں وغیرہ رکھی ہوتی ہیں، باغات کے اندر کوٹھڑیاں ہوتی ہیں ایسی، اس کوٹھڑی کے اندر آپ چلے گئے، آپ بھی اللہ کی عبادت کے اندر مشغول ہو گئے۔ اس وقت یہ اٹھ کر گیا، کھسک گیا وہاں سے، اور جا کر رومیوں سے کہا کہ میں پکڑوا سکتا ہوں مسیح کو اس وقت، کیونکہ گویا کہ اس وقت حضرت مسیح اشتہاری ملزم تھے، ان کے بارے میں طے ہو چکا تھا کہ انہیں سولی دی جائے گی، لیکن وہ روپوش سے مل نہیں رہے تھے، تو میں پکڑوا سکتا ہوں حضرت مسیح کو۔ لہذا وہ لے کر آیا سپاہیوں کو، رومی سپاہیوں کو، باغ کے باہر کھڑے ہو کر کہا کہ چند منٹ یہاں انتظار کرو، میں اندر جاؤں گا پہلے، پھر جب تم داخل ہونا تو میں جس سے بھی کہوں کہ اے ہمارے آقا، اے ہمارے استاد، پکڑ لینا اس کو، بس وہی مسیح ہے۔ اب ہوا کیا کہ یہ اندر داخل ہوا تو باقی سارے 11 حواری سو رہے تھے، حضرت مسیح تھے نہیں، اب یہ کوٹھڑی میں گیا تو حضرت مسیح تھے۔ اب عین اسی وقت جب یہ کوٹھڑی میں داخل ہوا، اس کوٹھڑی کی چھت پھٹی، چار فرشتے نازل ہوئے، حضرت مسیح کو اٹھا کے لے گئے۔ اب یہ حیران پریشان ششنر، اور اس کی شکل اسی وقت تبدیل کر دی گئی حضرت مسیح کی، اسے کیا پتا۔
اگر میری شکل تبدیل کر دی جائے تو جب تک کوئی آئینہ میرے سامنے نہ آئے مجھے کیا پتا چلے گا کہ میری شکل اب وہ نہیں ہے جو پہلے تھی، اسے پتا ہی نہیں، اور شکل جو ہے تبدیل کر دی گئی. اب یہ گھبرا کر باہر نکلا تو وہ 11 ہواری جو سو رہے تھے اٹھے، اے ہمارے آقا کیا معاملہ ہے، اے استاد کیا معاملہ ہے، اور اسی وقت جو ہے وہ فوجی رومی داخل ہو گئے اور پکڑ لیا اسی کو کہ یہی ہے وہ آقا. اب یہ چیختا چلاتا رہا لیکن اب کچھ وہ رومی چھوڑنے والے تو نہیں تھے، تو وہ شخص ہے جو سولی دیا گیا. پائلٹس پونٹس کے دربار میں بھی اس کی حاضری ہوئی ہے، پھر سولی اور کانٹوں کا تاج اس کے سر پر رکھا گیا ہے، پھر جو صلیب کھچوائی گئی ہے کہ اپنے کندھے پر اٹھا کے چلو، یہ ساری تشدد جو ہوا اس پر ہوا اور وہ صلیب دیا گیا. یہ ہے اصل میں اصل کہانی کے جو برنباس نے بیان کی ہے، اور اس میں بات سامنے آ جاتی ہے چاہے وہ مخلص کتنا بھی تھا، اس نے غداری کی تھی اس میں کوئی شک نہیں. خلوص کے ساتھ بھی اگر آپ گناہ کریں گے تو گناہ جو ہے، جیسے کہ بعض لوگ کرتے ہیں کہ صاحب نیکی کے کاموں کے لیے پیسے جمع کرانے کے لیے ناچ گانے کا پروگرام کر دیا جائے، تو ناچ گانے کا پروگرام تو حرام ہے، غلط ہے. لہٰذا اگرچہ آپ کی نیت چاہے یہ ہو کہ ہم نے ریڈ کراس کو چندہ دینا ہے یا کہ مسجد کی تعمیر کے لیے پیسے جمع کرنا ہے، تو اس نیت کا کوئی اثر نہیں ہوگا، آپ کا وہ گناہ تو گناہ رہے گا. نیت کا سارا معاملہ نیکی میں ہوتا ہے، نیکی کے کام میں ہے کہ جو بھی آپ نے کام جو کیا ہے اگر وہ نیک کام جو ہے نیک نیتی سے ہے تو اللہ کے یہاں قبول ہوگا، لیکن کوئی گناہ نیک نیتی سے کیا گیا ہو تو اس کی ظاہر بات ہے کہ اس کی سزا سے آپ بچ نہیں سکتے. لہذا وہ شخص واقعتاً اس قابل تھا کہ سولی دیا جائے. البتہ یہ کہ بعد میں عیسائیوں نے یہ کہانی گھڑی ہے کہ اس شخص کے اوپر شدید ندامت طاری ہوئی جب سولی ہو گئی حضرت مسیح کی، ان کے خیال کے مطابق پھر اس نے پھانسی لے لی، ایک درخت کی شاخ سے لٹک گیا اور رسی کس باندھ کر، اور اس نے اپنی گویا کہ خودکشی کر لی. لیکن یہ کہ بات صحیح معلوم ہوتی ہے وہی جو کہ حضرت برنباس، کیونکہ وہ حواری تھے، حضرت مسیح علیہ السلام کے حواریوں میں سے ایک تھے، اور ان کی لکھی ہوئی انجیل ہے یہ. باقی انجیلیں جو ہیں وہ تو تقریباً 100 برس بعد لکھی گئی ہیں، لیکن یہ حواری ہیں حضرت برنباس جو ہیں، لہذا ان کی حدیث، ان کی جو انجیل ہے وہ سب سے مستند مانی جانی چاہیے دلیل عقلی کی روح سے. لیکن وہ جو انہوں نے کھیل کیا تھا کہ رات کو جمع کر کے 104 انجیلیں میز کے اوپر رکھ دیں اور یہ کہ اب صبح آ کے دیکھیں گے جو بھی میز پر رہ جائیں گی وہ کینونیکل ہوں گی، یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. بہرحال یہ ہے جس کو قرآن کہہ رہا ہے، وما قتلو ہو، نہ انہوں نے اسے قتل کیا، وما سلمو ہو، اور نہ سلیم دی یعنی سوری پر چڑھایا، ولیکن شبہ لہم، بلکہ ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا گیا، مشابہت پیدا کر دی گئی، ایک شخص کی صورت اور شکل ان کی سی بنا دی گئی. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلافات کر رہے ہیں کہ مسیح جو ہے سولی چڑھے لیکن مرے نہیں، بلکہ یہ کہ اتر گئے پھر ان کا علاج ہو گیا، اور یہ کہ وہ چڑھے مر بھی گئے لیکن پھر زندہ ہو گئے اور پھر آسمان پر چلے گئے، یا یہ کہ سوری تو چڑھے ہی نہیں، کسی اور شخص کو سوری چڑھا دیا گیا اور اس کے بعد یہ پتہ نہیں مسیح کہاں گئے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو ان کے اختلافات ہیں، فرمایا کہ یہ ان کے ظن ہیں، گمان ہیں، اپنے قیاس کے اور تخمین کے گھوڑے دوڑا رہے ہیں. والذین وان الذین اختلفوا فیہ لفی شک منہ، یہ شک کے اندر پڑے ہوئے ہیں، ما لہم بہ من علم، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی سند نہیں ہے، علت نماز ون، سوائے اس کے کہ وہ زن کی پیروی کرے، گمان اپنے، یہ گمان کے زن و تخمین کے جو ہے گھوڑے دوڑا رہے ہیں. وما قتلو ہو یقینا، ایک بات یقینی ہے کہ انہوں نے قتل نہیں کیا اس کو، حضرت مسیح کو، یعنی ان کا یہ کہنا جو ہے وہ قولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ ہے. اب اس کے بعد یہ کیا تھا، جملہ معترضہ تھا، وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم وان الذین اختلفوا فیہ لفی شک منہ ما لہم بہ من علم الا اتباع الظن وما قتلوہ یقینا بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما، بلکہ اللہ نے اٹھا لیا انہیں اپنی طرف، اور اللہ زبردست ہے اور کمال حکمت والا. اب یہ معاملہ بھی، یہ وہ چیز ہے کہ جو ہمارے اور عیسائیوں کے درمیان مشترک ہے، یہ نوٹ کر لیجئے، حضرت عیسیٰ کی شخصیت کے بارے میں ہمارے اور عیسائیوں کے بارے میں کے درمیان جو ہے بہت اتفاق ہے. مثلا دی ورجن برتھ، بغیر شادی کے، بغیر کسی تعلق زن و شوہر کے پیدائش ہوئی ہے، اللہ کا خاص حکم تھا، روح منہ، اللہ کی طرف سے خاص روح تھی، اللہ کا خاص کلمہ تھا، اس کے طور پر حضرت مسیح پیدا ہوئے. یہ کوئی تعلق نہیں تھا، نہ جائز نہ ناجائز، کوئی تعلق نہیں تھا کسی مرد اور عورت کے درمیان، یہ ہمارے ان کے درمیان مشترک ہے. ان کے سارے معجزے جو ہیں ہم بھی مانتے ہیں اور عیسائی بھی مانتے ہیں. اچھا، ان کا آسمان پر اٹھایا جانا وہ بھی مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں، فرق کیا ہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سولی دیے گئے، سولی پر موت واقع ہوئی،
پھر اتارے گئے پھر وہ زندہ ہوئے پھر گئے. ہم کہتے ہیں سوری دیے ہی دی گئے, بس یہ اختلاف ہے. اس کے بعد ان کا دوبارہ آنا, سیکنڈ کمنگ آف جیزس, یہ ہمارے اور ان کے درمیان متفق علیہ ہے. حضرت مسیح دوبارہ آئیں گے اور دوبارہ آ کر انہی یہودیوں کو آخری سزا دیں گے. یہ یوں سمجھیے کہ جو قانون میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب کسی قوم کی طرف رسول بھیج دیا جائے تو یا تو قوم رسول کو مانے اور یا قوم ہلاک کر دی جاتی ہے. تو یہودیوں کی طرف رسولاً الہ بنی اسرائیل بنا کر حضرت مسیح بھیجے گئے, لیکن یہودیوں نے نہیں مانا, چند لوگ, تو ساری قوم نے تو رد کر دیا. بلکہ جیسا کہ میں نے کہا ان کی شان میں گستاخی کی, حضرت مریم کی جو ہے کس قدر بے حرمتی کی ہے اور کس قدر گھناؤنا الزام ان پر لگایا وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ کہ اب اس کا مطلب کیا تھا کہ یہود کو ختم ہو جانا چاہیے تھا. یہ اللہ کی کوئی خاص حکمت ہے کہ اللہ نے اس مقدمے کو وہی روک دیا, جسے آپ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے اپنی جگہ پر یہ فریز کر دیا گیا معاملہ, حضرت مسیح کو اٹھا لیا اور یہودیوں کو ابھی مزید مہلت دے دی. اور یہودیوں کو 600 برس کے بعد ایک اور موقع دے دیا گیا حضور کی بعثت پر, اب بھی تم اگر حضور کو مان لو تب بھی تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, اب بھی باز آ جاؤ. لیکن یہودی پھر بھی باز نہیں آیا, بدترین دشمن حضور کے یہودی ثابت ہوئے. لہذا اب وہ جو اصل قانون ہے اس کا تقاضا پورا ہونا ہے, لیکن وہ قانون حضرت مسیح ہی کے ذریعے سے ہوگا, جیسے کہ حضرت ہود کی نگاہوں کے سامنے ان کی قوم ہلاک کی گئی ہے نا, حضرت صالح کی نگاہوں کے سامنے ان کی قوم ہلاک کی گئی ہے, حضرت نوح کے نگاہوں کے سامنے قوم ہلاک ہوئی, اپنا بیٹا ہلاک ہوا ہے اور غرق ہوا ہے. تو یہی معاملہ ہوگا کہ وہی عیسیٰ ابن مریم جو اٹھا لیے گئے تھے زندہ, ہمارے خیال میں بغیر سولی دیے, اس سے جیسا کہ میں نے کہا کہ مجھے صحیح ترین پکچر وہی معلوم ہوتی ہے جو انجیل برنباس کے اندر آئی ہے, وہ آئیں گے دوبارہ اور اس کے بعد یہودیوں کو آخری سزا انہی کے ہاتھوں دی جائے گی, ختم کیے جائیں گے, ایکسٹرمینیشن آف دی جیوز. جیسے کہ قوم ہود, قوم صالح, یہ سب کی سب ہلاک ہوئی ہیں, قوم شعیب ہلاک ہوئی ہے, آل فرعون ہلاک ہوئے ہیں, قوم نوح ہلاک ہوئی ہے, اس طریقے سے ان کی ہلاکت ہونی ہے. لیکن یہ ابھی ذرا کچھ دیر کی بات ہے. اچھا, اللہ نے یہ کیوں کیا کہ مقدمہ فریز کر دیا؟ اس کا ایک خاص سبب میری سمجھ میں آیا, واللہ عالم. اللہ اس امت محمد کو بدترین سزا یہودیوں کے ہاتھوں دے گا. تم بہترین امت ہے, کنتم خیر امت اخرجت للناس, اپنے عمل کی روح سے بدترین ہو گئے ہو, لہذا سخت ترین سزا کے مستحق ہو. اور ان میں سخت ترین عذاب کے مستحق ہیں اہل عرب, ان کی زبان میں, مادری زبان میں یہ اللہ کا کلام ہے. ہم لوگ تو اس کے لیے عربی سیکھیں, گردانے رٹیں اور یہ چٹائی توڑ تعلیم حاصل کریں تو معلوم ہو کہ ہم سمجھ سکیں کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے, ان کی مادری زبان میں ہے. پھر بھی انہوں نے کہیں بھی اخلاق کے نظام کو, قرآن کے نظام کو قائم نہیں کیا. تو ان سے بڑا باغی, ان سے بڑا ناہنجار, ان سے بڑا سرکش, ان سے بڑا شیطان کوئی نہیں ہے دنیا میں اس وقت. لہذا ان کو جو سزا ملے گی اسے کہتے ہیں ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری, ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری. ان کے ہاتھوں ان کو جو سزا آئے گی وہ یہودیوں کے ہاتھوں آئے گی جو ملعون ہیں, مغضوب علیہم ہیں. اس قوم کے ہاتھوں جو ہے ان کو اصل سزا ملنی ہے, اور وہ زیادہ دور نہیں ہے, بہت قریب آئی ہوئی ہے. بہت جلد وہ گریٹر اسرائیل قائم کرنے کے لیے یہ شام اور فلسطین اور لبنان اور عرب کے اوپر بھی حملہ کریں گے, سعودی عرب پر, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ مدینہ منورہ بھی ہماری میراث ہے, کیونکہ یہاں پر ہمارے 3 قبیلے آباد تھے. مصر سے بھی انہوں نے اس کا بہترین علاقہ جو ہے جوشن کا وہ لینا ہے, جو ڈیلٹا کا علاقہ ہے, دریائے نیل کا ڈیلٹا, اور اس کے اندر جو ہے بہترین اس کا سرسبز علاقہ ہی وہ ہے. شام یہ عراق سے پہلے کہتے تھے جو ہے ہم فرات تک کا لیں گے علاقہ, اب وہ کہتے ہیں نہیں دجلہ تک کا علاقہ لیں گے, تاکہ ساری اس کا جو بھی بہت ہی سرسبز و شاداب دوآبہ ہے, یہ دوآبہ ہے, ادھر دجلہ آ رہا ہے, ادھر فرات آ رہا ہے, دونوں مل کر پھر بعد میں شط العرب بنتے ہیں, اور ان دونوں کے درمیان یہ دوآبہ ہے. اس دوآبے کی زمین سب سے زیادہ زرخیز ہے, بہت آباد ہے, سرسبز و شاداب ہے, یہ بھی ہمارا ہی ہوگا. تو یہ کام ہونا ہے, اور لاکھوں نہیں کروڑوں عرب قتل ہوں گے, جس کے بارے میں حضور کی ایک حدیث میں آیا ہے کہ اگر کسی شخص کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 قتل ہو جائیں گے, ایک بچے گا صرف. یہ احادیث ہیں, کتاب الملاحم, احادیث کی کتابوں میں جو ابواب ہیں, ملاحم, جنگیں جو ہونے والی ہیں, ان میں جو الملحمۃ العظمیٰ ہے, جسے بائبل کا جو ہے آخری باب, ریولیشنز آف سینٹ جان, مکاشفات یوحنا میں آرمگیڈون کہا گیا ہے, آرمگیڈون ہوگی اور اس کے نتیجے میں بڑا اسرائیل جو ہے وجود میں آ جائے گا, اگرچہ بالآخر وہ بڑا اسرائیل, گریٹر اسرائیل,
ان یہودیوں کا گریٹر گریو یارڈ قائم بن کر رہ جائے گا، ان میں سے ایک ایک وہاں پر دفن ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، یہ ہونا ہے. لیکن یہ کہ ابھی اس سے پہلے ہماری شامت انہی کے ہاتھوں آنی ہے. وکان اللہ عزیز حکیم، اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. آخر اس کے ہر کام میں کوئی حکمت ہے، کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی اس کے پیچھے جو ہے کوئی علت یا کوئی سبب کار فرما ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ یوں ہی نہیں کیا، اس کا بھی کوئی منطقی نتیجہ نکلنے والا ہے. وہ جو میں نے سمجھا آپ کو بتا دیا ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، اور کوئی ایک بھی نہیں ہوگا اہل کتاب میں سے جو اس پر ایمان نہ لے آئے اس کی موت سے قبل. حضرت مسیح کی موت کب ہوگی؟ موت تو آئی نہیں ان پر، وہ تو زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے. یہ تو عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ موت آ گئی اور اس کے بعد زندہ ہو کر چلے گا، ریزرکشن ان کی ہو چکی ہے. ہمارے نزدیک موت ہی نہیں آئی، ریزرکشن کا کیا سوال؟ وہ تو دوبارہ آئیں گے، اور پھر آتا ہے وہ شادی بھی کریں گے، ان کی اولاد بھی ہوگی، پھر ان کا انتقال ہوگا اور وہ حضور ہی کے حجرے میں جس میں کہ حضور دفن ہے وہاں دفن کیے جائیں گے، حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام. تو ان کی موت سے پہلے اہل کتاب میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا جو ان پر ایمان نہ لے آئے. یعنی ظاہر بات ہے اس کی بات تو اتنا کھل جائے گا معاملہ کہ حضرت مسیح آ کر کہیں گے کہ تم نے خامخواہ کی مائتھولوجی جو ہے اختیار کر لی ہے، میں تو کبھی سولی چڑھائی نہیں اور تم نے سولی کو بنا لیا اپنا نشان، ہر گرجے پہ سولی ہے اور پادری کے جو گردن کے اندر جو ہے ٹنگی ہوئی ہے وہ سولی ہے، کیا تم نے بنا لیا؟ میں یہ سولی کو توڑ دیں گے، وہ یکسر سلیم، کوئی شے نہیں ہے یہ سولی، میں سولی دیا ہی نہیں گیا گیا. بھائی یقتل الخنزیر، خنزیر کو قتل کر دیں گے. خنزیر تو حرام تھا، حضرت موسیٰ کی شریعت میں آج بھی حرام ہے، یہودی آج بھی نہیں کھاتے، ان کا کوشر میل اسی لیے تو ہم بھی کھا لیتے ہیں وہاں پر، کہ ان کا طریقہ تمام اسلامی طریقہ ہے، سور کے قریب نہیں جاتے، اور دوسری جو جانور حلال ہیں ان کو بھی ذبح کرتے ہیں، سلاٹر نہیں کرتے کہ ایک ہی وار سے کوئی بلیڈ چل رہا ہے اور گردنیں اڑتی جا رہی ہیں، ایسا نہیں ہے. یا جیسے سکھ جو ہے وہ ایک تلوار کے وار سے گردن اڑاتے تھے بکرے کی یا بکری کی، یہ حرام ہے. لیکن یہ کہ جب تک کہ صاف جو اجزاء ہیں گردن کے یہ کٹ جائیں اور خون بہ جائے جسم میں سے، جو کہ نجس ہے، خون نجس ہے، لہذا اس کا نکل جانا ضروری ہے. وہ تو رائگر مارٹس جب ہوتا ہے، جب وہ تڑپتا ہے جانور تو اس سے جو ہے سکویز ہو کر تمام ٹیشوز میں سے بلڈ نکلتا ہے باہر، اور تب وہ جو گوشت ہے وہ پاک ہوتا ہے. یہ سارے طریقے یہودیوں کے اندر آج بھی موجود ہیں. لہذا اس معاملے کے اندر سمجھ لیجئے کہ یہ حضرت مسیح آ کر اس کو حرام کر دیں گے، خنزیر کو، اور صلیب کو توڑ دیں گے، گویا کہ عیسائیت ختم ہو جائے گی، عیسائیت اسلام ہی میں شامل ہو جائے گی. اور یہودی جنہوں نے حضرت مسیح کو بھی اپنے خیال میں سوری چڑھوایا تھا، اور جو سب سے بڑے دشمن تھے محمد رسول اللہ کے بھی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو قتل کر دیا جائے گا. اور وہ دجال اکبر جو ان کا ایک بہت بڑا لیڈر ہوگا، وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے ہاتھوں قتل ہوگا. یہ سب ہونا ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، اور نہیں ہوگا کوئی بھی اہل کتاب میں سے، نہ یہودی نہ عیسائی. عیسائی اگرچہ کہتے ہیں کہ ہمارا ان پر ایمان ہے، لیکن ایمان تو وہ اپنے خیال میں اللہ کے بیٹے کا ان پر ایمان رکھ رہے ہیں، اللہ کے رسول پر تو ایمان نہیں ہے ان کا، وہ تو اللہ کا بیٹا سمجھے بیٹھے ہیں، وہ تو الوہیت میں شامل کرتے ہیں، تشریف بنا دی ہے انہوں نے توحید کی بجائے. لہذا اب اصل ایمان جو ہوگا حضرت مسیح پر وہ اس وقت ہوگا جب وہ دوبارہ آئیں گے، اور پھر عیسائی جو ہے انہیں واقعتاً ان کی اصل حیثیت میں تسلیم کریں گے، بجائے خدا کا بیٹا سمجھنے یا عقیدہ رکھنے کے انہیں اللہ کا رسول مانیں گے، بندہ مانیں گے. انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارک اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. یہ ساری باتیں جو میں نے ابھی آپ کو بتائی تھی سورہ مریم میں آئی ہیں. فرمایا یوم القیامت یکون علیہم شہیدا، اور قیامت کے دن حضرت مسیح ان کے خلاف گواہی دینے والے، اے اللہ انہوں نے مجھے قرار دیا تیرا بیٹا، میں بری ہوں، میں نے کبھی نہیں کہا، میں نے تو وہی کہا تھا جس کا تو نے حکم دیا تھا. یہ سورہ مائدہ کے آخر میں آئے گا. میں نے تو وہی کہا تھا جو تو نے کہا تھا کہ اللہ کی بندگی کرو اور پرستش کرو، کوئی تمہارا معبود اس کے سوا نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، واحد ہے، تنہا ہے. قیامت کے دن وہ گواہی دیں گے. میں یہ کہہ کر گیا تھا انہوں نے اگر کوئی غلط حرکتیں کی ہیں تو بہرحال اس کے ذمہ دار وہ خود ہیں. فَبِظُلْمِ مِنَ الَّذِينَ هَادُوا، اب دیکھیے پھر وہی جملہ، فَبِظُلْمِ، تو یقیناً بسبب اس ظلم کے جو جن لوگوں نے کیا، جو اپنے آپ کو جنہوں نے ہادو کہا، یہودی بنا لیا، حرمنا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ وَحِلَّتْ لَهُمْ، ہم نے ان پر بہت سی پاکیزہ چیزیں بھی حرام کر دی جو ان کے لیے حلال کر دی گئی تھی. جانوروں کی پشت کی اور جو چربی ہے وہ حلال تھی، ان پر حرام کر دی گئی. اسی طریقے سے اونٹ کا گوشت حلال تھا، ان پر حرام کر دیا گیا. یہ اللہ کی نعمتوں سے محروم کیے گئے اپنے ان گناہوں کی پاداش میں.
وَبِصَدِّهِمْ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور بسبب اس کے کہ وہ اللہ کے راستے سے بہت سے لوگوں کو روکتے رہے، ہٹاتے رہے، ورغلاتے رہے، وَأَخْذَهُمُ الرِّبَا، اور بسبب ان کے سود لینے کے، سود کھانے کے، وَقَدْلُهُ عَنْهُ، اب پھر یہ آگیا دیکھیے جملہ مترجم، حالانکہ انہیں اس سے روک دیا گیا تھا، منع کیا گیا تھا، سود کو حرام کر دیا گیا تھا، وَأَخْذَهُمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، اور بسبب اس کے کہ وہ لوگوں کا مال ہڑپ کرتے رہے ناجائز طریقوں سے، وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور ہم نے یقیناً ایسے کافروں کے لیے زبردست اور نہایت رسوا کن اور دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یہ ایک جملہ ہے جو یہاں آ کر ختم ہوا ہے، کہاں سے یہ چلا تھا، بیچ میں جو ہے اس کے جملہ متنازع آتے رہے، یہاں پہ جو آیا ہے فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ، یہ سب چلا رہا، بل طبع اللہ علی قلوبہم بکفرہم، تو اس طریقے سے یہ جب جملہ آ کر یہاں ختم ہوا ہے، ان لوگوں میں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت ہی دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے، لیکن الراسخون فی العلم منہم، لیکن جو بھی ان میں سے علم کے اندر رسوخ رکھنے والے ہیں، پختہ علم جاننے والے، سورہ نساء تک جیسا کہ میں نے عرض کیا، قرآن مجید نے منافقین کے لیے بھی ابھی دروازہ کھلا رکھا تھا، باز آ جاؤ، باز آ جاؤ، باز آ جاؤ، اسی طرح ابھی یہاں بھی اور اگلی سورت میں سورہ مائدہ میں بھی آخری مرتبہ دعوت دی جائے گی کہ اب بھی ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ، لہذا ان میں اگر کچھ تھے، کچھ شریف النفس لوگ تھے، وہ اس لیے اعلان نہیں کرتے تھے ایمان لانے کا کہ ہم اپنی قوم سے کٹ جائیں گے، جو مصلحتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے قریش کے سردار ایمان نہیں لا رہے تھے، لیکن اندر سے وہ جانتے تھے کہ محمد حق ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی نبوت، ان کی رسالت حق ہے، جیسے کہ قرآن کئی مرتبہ کہتا ہے کہ یعرفونہ کما یعرفونہ ابناہم، وہ تو ایسے پہچانتے ہیں محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں ہے، وہ دل میں کسی بات کا ہونا کافی نہیں ہے جب تک اقرار نہ کیا جائے، اسلام کی بنیاد اقرار ہے، شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، تو دل میں ایمان کا ہونا نافع نہیں ہوگا، نافع نہیں ہوگا، نفع نہیں پہنچائے گا جب تک اقرار نہ ہو، اس کا اعلان بھی کیا جائے، تو فرمایا ان میں سے البتہ جو علم میں رسوخ رکھنے والے ہیں، والمؤمنون، اور جو اہل ایمان ہیں، یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، وہ اپنی کتاب تورات کو مانتے ہیں، وہ زبور کو مانتے ہیں، وہ یہ ساری چیزیں جو ہے ماننے والے ہیں، والمقیمین الصلاۃ، اور وہ لوگ کہ جو نماز قائم رکھنے والے ہیں، والمؤتون الزکاۃ، اور جو زکات دینے والے ہیں، والمؤمنون باللہ والیوم الآخر، اور ایمان رکھنے والے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر، اولئک سنوتیہم اجرا عظیما، ان لوگوں کو انشاءاللہ ان قریب ہم بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے، یعنی ان کو توفیق ہو جائے گی کہ یہ ایمان کا اقرار اور اعلان بھی کر دیں، جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے عالم تھے یہود کے، اور وہ ایمان لے آئے، انہوں نے حضور کی تصدیق کی، بہت بڑے عالم تھے، تو ان میں سے چیدہ چیدہ کوئی جو ہے وہ ایسے بھی نکلے ہیں کہ جو پھر حضور پر ایمان لے آئے ہیں، لیکن اکثریت اڑی رہی ہے، اکثریت جو ہے وہ اپنے کفر کے اوپر اڑی رہی ہے، تو اس کے جو بھی سزا ہے ان کو ابھی ملنے والی ہے، وہ اگرچہ ان کے ہاتھوں مسلمانوں کو، خصوصاً عربوں کو بہت بڑی سزا پہلے ملے گی، تاکہ جیسا کہ میں نے کہا تھا ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری، یہ مولانا اسلائی صاحب فرمایا کرتے تھے کہ وہ چونکہ راجپوت تھے نسل کے اعتبار سے، وہ کہتے تھے کہ ہمارے ہاں راجپوتوں میں رواج یہ تھا کہ اگر کوئی راجپوت نوجوان کوئی بہت غلط اور گری ہوئی حرکت کرتا تھا تو اس کو جوتے لگواتے تھے چمار کے ہاتھ میں، یعنی راجپوت کے سر کے اوپر جوتا پڑ رہا ہے، اگر راجپوت ہی کا جوتا ہے تو چلو جوتا تو ہے اور کوئی بے عزتی تو نہیں نا، تکلیف تو ہے، لیکن چمار کے ہاتھ میں جوتا لگ رہا ہے، یہ ہے ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری، وہ جو چوٹ لگ رہی ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، یہ انسلٹ جو ہے کہ ایک چمار کے ہاتھوں جو ہے جوتا لگ رہا ہے، اسی طریقے سے یہودی جو مغضوب علیہم ہیں، وہ جو ملعون ہیں، لعن الذین کفروا بنار الکتاب علی لسان داوود و عیسی ابن مریم، لعنت کی گئی ہے ان پر حضرت داؤد کے ذریعے سے، حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ذریعے سے، مغضوب علیہم ہیں، بواؤ بغضب من اللہ، اللہ کے غضب کے اندر گر گئے ہیں، لیکن ان کے ہاتھ میں جو ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح شیر بنا ہوا، اور شیرون جو ہے وہ شیر بنا ہوا، جو چاہے کرے، جو چاہے کہے، کوئی پرواہ نہیں، امریکہ کی پرواہ نہیں، کسی درجے میں پرواہ نہیں، وہ اس لیے کہ وہ تو وکیل کی حیثیت سے بیٹھا ہوا یونائٹڈ نیشنز میں، یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی ہو یا اس کی جو ہے سیکیورٹی کونسل ہو، اگر وہ اسرائیل کے خلاف کوئی بھی
جو بھی کوئی قرارداد پاس کرتی ہے ریزولوشن ویٹو کر دیتا ہے فوراً امریکہ. کتنے ویٹو کیے ہیں اس نے, کوئی عمل نہیں ہو سکتا. آخر تیمور میں جھگڑا ہوا تھا تو فوج بھیج دی گئی, اسرائیل میں فوج نہیں بھیجی جا سکتی بلکہ اسرائیلیوں ہی کی مدد کی جائے گی یہاں تک کہ وہ گریٹر اسرائیل قائم ہو جائے. اللہ تعالی ہمیں بچائے اس سے کہ ہم اس عذاب کے اندر مبتلا ہو جائیں, اور اللہ تعالی توفیق دے ہمیں کہ ہم توبہ کریں اور اپنے رب کو راضی کر لیں. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.